إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا وقال النبي صلى الله عليه وسلم أعطيت جوامع الكلم. قابل احترام فضيلة الشيخ مختار احمد مدني حفظه الله دیگر اہل علم میرے محترم دینی بھائیوں اور قابل احترام اور بہنوں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کلمات آپ کے اقوال آپ کی تعلیمات ایک مومن کے لیے دل کا سکون ہے اس کے علم میں اضافے کا ذریعہ ہے اس کے ایمان کی ترقی کا ذریعہ ہے اس کی بصیرت کو جلا اور روشنی دینے والے کلمات ہیں ایک انسان اگر قرآن کریم کا علم حاصل کرنے کے ساتھ ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو سننے سیکھنے سمجھنے یاد رکھنے اور پہنچانے کا اہتمام کرے تو ایسا انسان دنیا میں ہدایت اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کا حقدار بن جاتا ہے پچھلے دروس میں 10 حدیثیں الاربعون النوویہ امام النووی کی جمع کی ہوئی 10 حدیثیں 40 حدیثیں ان میں سے 10 حدیثیں ہم نے پڑھیں اور ان میں جو معانی و مطالب ہیں اختصار کے ساتھ کچھ باتیں اس میں سے دیکھیں ان احادیث میں مزید اگر غور کریں بلکہ علماء کی لکھی ہوئی شروحات کا مطالعہ کریں تو معلوم ہوتا ہے کہ ایک ایک حدیث میں بہت ساری باتیں چھپی ہیں جس سے احادیث کی اہمیت بھی معلوم ہوتی ہے اور علماء سے جڑے رہنے کی اہمیت بھی معلوم ہوتی ہے کہ علماء کس طرح سے احادیث سے مختلف احکام مستنبط کر کے امت کو بتاتے ہیں آج ہم حدیث نمبر 11 سے شروع کریں گے باب 11 مشکوک چیز سے پرہیز کرنا ایسی چیز سے پرہیز کرنا جس کے حلال و حرام صحیح یا غلط ہونے میں شک ہو اور مشکوک کو چھوڑ کر یقینی چیز کی پیروی کرنا یقینی چیز کو اختیار کرنا عن ابی محمد الحسن ابن علی ابن ابی طالب سبط رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و ریحانته رضی اللہ عنہما قال حفظت من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دع ما یریبک الى ما لا یریبک رواہ الترمذی والنسائی وقال الترمذی حدیث حسن صحیح ابو محمد حسن ابن علی ابن ابی طالب رضی اللہ عنہما جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے ہیں اور آپ نے ان کو ریحان کہا خوشبودار ایک پھول ہوتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے محبوب نواسے فرماتے ہیں حفظت من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک حدیث محفوظ کی ہے ایک بات محفوظ کی ہے آپ نے فرمایا دع ما یریبک الى ما لا یریبک
ایسی چیز کو چھوڑ کر جس میں شک ہو، ایسی چیز کو اپنا جس میں شک نہیں۔ امام ترمذی اور نسائی نے اس کو روایت کیا ہے، اور امام ترمذی کہتے ہیں یہ حدیث حسن صحیح ہے۔ اس حدیث کی تفصیلی روایت بعض کتب میں آئی ہے، ابن حبان اور دوسرے محدثین نے اس کو روایت کیا ہے، جس سے مزید اس حدیث کے معنی واضح ہوتے ہیں۔ ابو الحورہ السعدی کہتے ہیں قلت للحسن ابن علی، میں نے حسن ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا حدثنی بشیء حفظته من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے کوئی ایسی بات بتائیے جو آپ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سیکھ کر محفوظ کی ہو۔ لم يحدث کبھی احد، آپ سے کسی اور نے بیان نہ کی ہو، براہ راست آپ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ حدیث سنی ہو، اس لیے کہ ان کی عمر بہت کم تھی۔ تو کہا کہ براہ راست آپ نے اگر کوئی حدیث سنی ہے تو بتائیے۔ قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول، فرمایا میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یوں فرماتے سنا دع ما یریبک الی ما لا یریبک، ایسی چیز کو چھوڑ کر جو تجھے شک میں ڈالے، ایسی چیز کو اختیار کر جو تجھے شک میں نہ ڈالے، اور فرمایا الخیر طمأنینہ والشر ریبہ، اس لیے کہ خیر دل میں اطمینان پیدا کرتا ہے اور شر دل میں شک اور ریبہ پیدا کرتا ہے۔ وأتي النبی صلی اللہ علیہ وسلم بشیء من تمر الصدقہ، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس صدقے کی کچھ کھجوریں لائی گئیں، فأقدت تمرة فألقيتها في، میں نے ایک کھجور اٹھائی، بچپن کے ایک دم چھوٹے بچے ہیں، کہا میں نے ایک کھجور اٹھائی اور منہ میں ڈال لی صدقے کی کھجوروں میں سے، فأخذها بلعابها حتى أعادها في التمر، آپ نے میرے منہ میں ڈال کر وہ کھجور باہر نکالی، میرا لعاب اس کے ساتھ میں آیا، میں کھا رہا تھا تو منہ میں سے اس کو نکالا اور واپس آپ نے صدقے کی کھجوروں میں اس کو واپس ڈال دیا۔ فقیل له یا رسول اللہ ما کان علیک من هذه التمرۃ من هذا الصبی، لوگوں نے کہا اللہ کے رسول یہ بچہ اگر یہ کھجور کھا لیتا تو کیا ہوتا، کیا مسئلہ تھا اس میں، بچہ ہی تو ہے۔ فقال انا آل محمد لا يحل لنا الصدقہ، آپ نے کہا ہم آل محمد کے لیے صدقہ حلال نہیں ہے۔ اس حدیث کو امام ابن حبان نے روایت کیا اور شیخ الالبانی نے اس کو صحیح کہا ہے۔ اس سے بات معلوم ہوتی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر والوں کی کتنی نگرانی کرتے تھے، بلکہ مسند احمد کی روایت میں ہے کہ آپ نے ان کو گود میں اٹھا لیا تو آپ کو اپنے کندھے پر لعاب محسوس ہوا، بچہ جب کچھ کھاتا ہے تو اس کے منہ سے لعاب باہر نکلتا ہے، تو آپ کو اپنے کندھے پر گیلا پن محسوس ہوا، تو آپ نے دیکھا منہ میں کھجور ہے، آپ نے دیکھا کہا کخ کخ نکالو باہر، اور نکال کے آپ نے واپس اس کو کھجوروں میں صدقے کی ڈال دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں کہا کہ اب کھا لیا ہے تو آئندہ نہ کھانا، یا بچہ ہی ہے چل جاتا ہے مکلف نہیں ہے چل جاتا ہے کوئی مسئلہ نہیں، نہیں، بلکہ آپ کے ذمے نگرانی ہے۔ تو بچہ اگر غلطی کرتا ہے تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ بڑا اس کو نظر انداز کرے، اس کا کفیل، اس کا ذمہ دار، اس کا نگران، اس کا سرپرست، اس کی ذمہ داری ہے کہ وہ بچے کو اس برائی سے روکے۔ تو آپ نے اس بات کا خیال رکھا کہ ہمارے گھر کے بچوں کے پیٹ میں کوئی ایسی چیز نہیں جانا چاہیے جو خراب ہو، چاہے اس کو سمجھ نہ ہو، لیکن گھر کے سرپرست کو معلوم ہے تو اس نے اس کو بچانا چاہیے۔ اس میں بچوں کی تربیت کے لیے بہت بڑا باب ہے کہ آپ نے منہ میں سے اس کو نکالا، یہ نہیں کہا کہ اب کھا لیا ہے جانے دو، آپ نے نکال کے اس کو واپس اس میں ڈال دیا اور کہا، کسی لوگوں نے آپ سے کہا اللہ کے رسول بچہ ہی تو ہے کھا لیتا تو کیا ہو جاتا،
کہا نہیں، ہم آل محمد کے لیے صدقہ حرام ہے، معلوم ہے کہ حلال و حرام کے باب میں اپنے بچوں کو بھی بچانا چاہیے۔ پچھلی حدیث میں ہم نے دیکھا کہ حرام کھانے سے دعائیں قبول نہیں ہوتی ہیں، اعمال کی قبولیت رک جاتی ہے۔ اس حدیث میں معلوم ہوتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر کے بچوں کو تک نہ صرف حرام سے بلکہ مشکوک سے بھی بچاتے تھے۔ اسی لیے آپ نے اپنے بچے کو، نواسے کو تربیت دی اور آپ نے کہا دع ما یریبک الا ما لا یریبک۔ یہ روایت دونوں طرح سے روایت ہوئی ہے، یریبک یریبک، تو اس ان دونوں الفاظ سے روایت آئی، دونوں صحیح ہیں۔ اس حدیث کے کیا معنی ہے؟ شیخ محمد بن صالح بن عثیمی کہتے ہیں فَكُلُّ شَيْءٍ يَلْحَقَكَ بِهِ شَكٌ وَقَلَقٌ وَرَيْبٌ، ہر وہ چیز جس میں تم کو شک محسوس ہوتا ہے، قلق ہوتا ہے یا ریب محسوس ہوتا ہے، شک شروعات ہوتی ہے، ریب اس کا انتہا ہوتا ہے، علماء نے کہا، تو کہا کہ ہر چیز میں تم کو شک اور ریب محسوس ہو، اُتْرُكْهُ إِلَىٰ أَمْرٍ لَا يَلْحَقَكَ بِهِ رَيْبٌ، ہر چیز جس میں شک محسوس ہو چھوڑ دو اور ایسی چیز کو اپناؤ جس میں کوئی ریب کوئی شک نہ ہو۔ وَهَذَا مَا لَمْ يَصِلْ إِلَىٰ حَدِّ الْوَسْوَاسِ، ہاں یہاں یہ بات بھی یاد رہے کہ کسی آدمی کو وسوسوں کی شکایت ہو تو یہ اس بارے میں نہیں ہے کہ ایک آدمی خامخواہ کے وسوسے کرنے لگے، بے وجہ شک کرنے لگے ہر چیز میں۔ فَإِنْ وَصَلَ إِلَىٰ حَدِّ الْوَسْوَاسِ فَلَا تُلْتَفَتُ إِلَيْهِ، کہ اگر یہ چیز وسوسے کی حد تک پہنچتی ہے تو اس چیز پر دھیان نہیں دیا جائے گا۔ جیسے آدمی واقعی اس کے ہاتھ میں پانی ہے، بیوی نے پانی پینے کے لیے دیا، سوچ رہا ہے کہ کہیں نجاست تو اس میں نہیں۔ بعضوں کو اس طرح سے ہوتا ہے کہ بلا وجہ ان کے دلوں میں کسی بھی چیز کے بارے میں شک پیدا ہوتا ہے، دھوئے ہوئے کپڑے لا کے دے دیے، اب پہننے کے بعد سوچ رہا ہے کہیں اس میں نجاست تو نہیں لگی ہے، ہو سکتا لگی ہو۔ تو بلا کسی قرینے کے ایک انسان بلا وجہ شک کرے یہ ایک الگ چیز ہے، یہاں یہ مراد نہیں ہے۔ کسی قرینے کی بنیاد پر ایسا لگتا ہے، کوئی ظاہر علامت ایسی ہے کہ اس میں شک پیدا ہو جائے حلت و حرمت پاکی اور نجاست کا، صحت اور فساد کا، تو ایسی صورت میں بات آتی ہے، نہیں کہ بلا وجہ آدمی شک کرنے لگے۔ اس کی کئی مثالیں دی جا سکتی ہیں اس قاعدے کے لیے، یہ بہت بڑا قاعدہ ہے جس میں کئی احکام آتے ہیں۔ مثلا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اذا سہ احدکم فی صلاتہ، جب تم میں سے کسی کو نماز میں سہو ہو جائے، رکعتیں بھول جائے، فلم یدری واحدۃ صلا او اثنتین، اس کے سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، اس کو یاد نہیں آ رہا ہے کہ اس نے ایک رکعت پڑھی ہے یا دو رکعت میں، اس کو شبہ ہو گیا کہ کتنی پڑھی ہے یاد نہیں آ رہا، فلیبنی علی واحدہ، اس کو چاہیے کہ وہ ایک پر اپنی نماز کی بنا رکھے، ایک پڑھی ہے یا دو، تو شک کس میں ہوا، ایک میں یا دو میں، تو دو زائد ہے ایک کم ہے، کم از کم ایک تو پڑھی ہے وہ یقین ہے، لیکن دو میں اور ایک میں شک ہو گیا، یا تو ایک پڑھی ہوگی یا تو دو، تو اب ان دو میں سے کم کیا ہے، ایک، چونکہ اس کے ذمے ادا کرنا لازم ہے، پوری رکعتیں فجر کی دو ہیں یا ظہر کی چار ہیں یا مغرب کی تین ہیں، تو اب مکمل نماز پڑھنا اس پر ضروری ہے، تو کم رہنا نماز کا بگاڑ ہے، تو اس سے بچنے کے لیے وہ کم پر بنا رکھے، کیونکہ وہ یقینی ہے، ایک تو پڑھی ہی پڑھی ہے، دو پکا نہیں ہے، تو ایک اور دو میں شک ہوتا ہے تو ایک پر بنا رکھے۔ فَإِن لَمْ يَدْرِ ثَلَاثًا صَلَّى أَوْ أَرْبَعًا فَلْيَبْنِ عَلَى ثَلَاثٍ، اگر دو اور تین میں اسے شک ہو جائے تو وہ، یعنی تین یا چار میں اس کو شک ہو جائے، تو فَلْيَبْنِ عَلَى ثَلَاثٍ، تو وہ تین رکعتوں پر بنا رکھے، یعنی تین رکعتیں شمار کریں کہ یہ تو پڑی ہیں، اب چوتھی پڑھے۔ وَلْيَسْجُدْ سَجْدَتَيْنِ قَبْلَ أَن يُسَلِّمَ، اور سلام سے پہلے دو سجدے کر لے، جس کو ہم سجدہ سہو کہتے ہیں، سجدہ سہو کہتے ہیں۔ تو اس حدیث کو امام ترمذی نے روایت کیا، اس سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ معاملہ کئی مسائل پر منطبق ہوتا ہے۔
कि रकात के की गिनती में शक हो गया, अब एक या दो, तो अब इन दोनों में से एक तो यकीनी है, लिहाजा एक पर बिना रखें और दो को छोड़ दें और फिर पूरी नमाज पढ़ के दो सज्दे करें, सजदा होके और उसकी नमाज मुकम्मल है। इसी तरह से जैसे वसवसों के बारे में कहा, एक आदमी को यूं ही वसवसे होते हैं तो वसवसों को ना देखें। जैसे अब्दुल्लाह इब्न ज़ैद इब्न आसिम कहते हैं, अब्दुल्लाह इब्न ज़ैद इब्न आसिम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, शका अन्हु शका इला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रजुल, एक आदमी ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शिकायत की, الذي يخيل إليه أنه يجد الشيء في الصلاة, उसे बार बार ख्याल होता है कि उसके पेट में से कुछ खारिज हुआ है, पेट में गड़बड़ हवा खारिज हो गई, इस तरह से एहसास उसको होता है। فقال لا ينفتل أو لا ينصرف, आपने कहा वो वापस न पलटे यानी वुजू के लिए मस्जिद से बाहर न निकले, हत्ता यस्मा सौतन औ यजिद रीहन, हत्ता कि वो आवाज सुने या उसे बू महसूस हो। एक आदमी उसको बार बार शक होता है मेरी हवा निकल गई, वुजू शायद टूट गया, नमाज भी खराब, तो बार बार अगर किसी को ऐसा महसूस होता है तो वाकई शक की बीमारी अगर किसी को है, जिसको वसवसे आना कहते हैं, तो बाद लोगों को होता है, मसलन वुजू कर रहे हैं, अब हाथ मैंने धोया कि नहीं धोया, ठीक से धोया कि नहीं धोया, कहीं सूखा तो नहीं रह गया। बाद औकात गुसल करते हैं तो घंटों गुसल करते हैं, वजू करते हैं तो कई 15-15 मिनट तक वजू करते रहते हैं, या बाद औकात सूरतुल फातिहा पढ़ रहे हैं अल्हम्दु अल्हम्दु पे अटक जाते हैं कि हा बराबर निकला है नहीं, तजवीज से हुआ कि नहीं, अत्तहियात अत्तहियात बार बार वही दोहराते रहते हैं, उसी में फंस जाते हैं ये समझते हुए कि कहीं हमारा अत्तहियात या सूरतुल फातिहा सही से अदा हुआ या नहीं। इस तरह का मामला ये वसवसे की वजह से होता है, बीमारी है। ऐसा अगर किसी को है कि खामखा का उसको शक होता है कि शायद मेरा वजू टूट गया, तो आपने उसको शक पर बिना रखने की बजाय यकीन पर बिना रखने के लिए कहा, आपने फरमाया फकाल ला यनफतिल औ ला यनसरिफ हत्ता यस्मा सौतन औ यजिद रीहन, कि वो वापस न उठ मुड़े, वापस न लौटे यहां तक कि वो आवाज सुन ले या वो महसूस हो, यानी ये वो जरिया है जिससे मालूम होता है कि वाकई उसकी हवा खारिज हुई है, और अगर इस तरह का कोई करीना नहीं है तो वसवसे की बीमारी वाले शख्स को मुजर्रद वसवसे पर एतमाद नहीं करना चाहिए, कोई करीना ऐसा हो जिससे उसको हकीकत कबूल करना आसान। इस हदीस को इमाम अल-बुखारी मुस्लिम ने रिवायत किया है। इसी तरह से अखबार में आप देखें एहतियात सिखाया गया है, अल्लाह ताला फरमाता है या अय्युहल्लज़ीन आमनु इन जाअकुम फासिकुम बिनबइन फतबय्यनु अन तुसीबू क़ौमन बिजहालतिन फतुसबिहू अला मा फ़अलतुम नादिमीन। सूरतुल हुजरात में अल्लाह ने फरमाया, ए ईमान वालों, अगर कोई फासिक तुम्हारे पास कोई खबर लेकर आए तो अच्छी तरह से तहकीक कर लो, कहीं ऐसा ना हो कि जहालत में लाइल्मी की बुनियाद पर तुम कोई इकदाम करो और किसी कौम को नुकसान पहुंचा दो और फिर अपनी किए पर बाद में नादिम नदामत में मुब्तला हो जाओ। यहां यह सिखाया गया है कि खबर अगर फासिक की तरफ से आए वो सच्ची भी हो सकती है और झूठी, तो अगर फासिक से खबर आती है तो उसकी बुनियाद पर इकदाम नहीं किया जाएगा, एहतियात करेंगे, चाहे वो दुनिया की खबर हो या फिर वो दीन की खबर हो। एक फासिक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस बयान करें, मुहद्दिसीन ने इसी बुनियाद पर, इस आयत की बुनियाद पर उसकी हदीस को रद्द कर दिया, जब तक कि उसकी हदीस की मोतबर जरिए से ताईद ना हो उसकी हदीस नहीं लेंगे, क्योंकि उसकी बात लेने से वो दीन बन जाता है, उसकी बात लेने से कोई चीज हलाल या हराम हो जाती है, कोई इबादत साबित हो जाती है या कोई अकीदा साबित होता है। तो दीन के मामले में एहतियात किया जाएगा, सिर्फ उसी जरिए से खबर ली जाएगी जो मोतबर है। इसीलिए उन्होंने ऐसी हदीस को उससे तवक्कुफ किया जिनमें कोई रावी
غیر معتبر. تو یہاں پر یہ بتایا گیا کہ خبر کی تحقیق کر لو. اگر معتبر ہوتی خبر تو تحقیق کی ضرورت نہیں. تو تحقیق کی ضرورت ہے کا مطلب یہ ہے کہ اور چیک کرنا پڑے گا, اتنے پر کام نہیں چلے گا. تو اس طرح سے اس میں بھی بتایا گیا کہ احتیاط اپنا ہے, جس میں شک ہے اسے چھوڑے اور یقینی خبر کو اپنا ہے. ایک صالح انسان, یادداشت کا پکا انسان اگر کوئی بات لے آتا ہے وہ یقینی خبر ہے, اور اس کے مقابلے میں ایک ایسا آدمی جس کی یادداشت خراب ہو یا تقویٰ اس کا مجروح ہو, ایسے آدمی کی بات میں گنجائش ہے کہ اس میں جھوٹ ہو, ملاوٹ ہو, غلطی ہو. تو ایسی خبر کو چھوڑ کر جس میں غلطی کا امکان قوی ہے, ایسی خبر کو اپنایا جائے جس میں غلطی کا امکان کم ہے. اسی لیے علماء نے ضعیف حدیث کو چھوڑ کر صحیح حدیث کو اپنانے کا اصول بتایا. دع ما یریبک الی ما لا یریبک, ایسی چیز کو چھوڑ جس میں شک ہے, اور ایسی چیز کو اپنا جس میں شک نہیں ہے. تو یہاں پر اللہ تعالیٰ نے چونکہ فاسق کی خبر براہ راست بلا تحقیق قبول کرنے سے منع کیا, تو اس کے بالعکس اگر صالح کوئی ہے تو اس کی خبر کی تحقیق کی ضرورت نہیں ہے, وہ حجت ہے, وہ دلیل ہے اس کو لینے کے لیے کہا. اسی لیے علماء نے صحیح احادیث کو لیا اور ضعیف احادیث کو رد کر دیا, چھوڑ دیا. تو اس حدیث, اس آیت کے سے بھی یہ اصول مزید واضح ہوتا ہے. اسی طرح سے اللہ کے بارے میں ہم کوئی ایسی بات نہیں کہہ سکتے ہیں جو ہم جس کے بارے میں ہمیں پکا یقین, پختہ یقین ہو, جب تک کہ اس بات کا قرآن سنت سے ثبوت نہ مل جائے اللہ کے بارے میں کوئی بھی عقیدہ ہم نہیں کر سکتے ہیں. ہر زمانے میں انسان کا بگاڑ یہی رہا کہ مجرد گمان کی بنیاد پر اس نے اللہ کے بارے میں عقیدے گھڑ لیے. جیسے نصارہ نے عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا بنا دیا, یا ان کے معجزات دیکھ کر, یا باپ کے بغیر پیدا ہونے کو دیکھ کر, یا اسی طرح سے ان کے بارے میں عقیدہ بنایا کہ وہ تین میں کا تیسرے ہیں, اور یا اسی طرح سے انہیں خود اللہ تعالیٰ کے ساتھ شریک کر دیا. تو گمان کو چھوڑ کر یقین کو اپنایا جائے گا. ایسی چیز جس میں شک ہو اس کو چھوڑیں گے, اور ایسی چیز کو اپنائیں گے جس میں شک نہیں ہے. یقین یہ بات کی بنیاد پر عقیدہ بنایا جائے گا. عقیدے کے لیے ایسی دلیلوں کو اپنایا جائے گا جو یقینی اور حتمی ہے, محض گمان نہیں, محض ایسی سنی سنائی باتیں نہیں, لوگوں کے قصے کہانیاں نہیں, بلکہ کہا دع ما یریبک الی ما لا یریبک, یعنی معلوم ہے کہ ایسی چیز جس میں شک نہ ہو وہ ہمارے عقیدے اور احکام کی بنیاد ہونا چاہیے. اللہ نے فرمایا ولا تقولوا علی اللہ الا الحق, اللہ کے بارے میں کوئی بات مت کہو مگر یہ کہ بات حق ہو. حق کہاں سے آتا ہے؟ الحق من ربک, حق تیرے رب کی طرف سے ہوتا ہے. تو اللہ کی طرف سے جو علم آیا ہے اسی کی بنیاد پر اللہ کے بارے میں عقیدہ اپنایا جائے گا, نہ کہ لوگوں کی طرف سے, کیونکہ لوگوں کے پاس غلطی کا امکان قوی ہے, بلا دلیل کوئی عقیدہ اپنایا نہیں جائے گا. اسی طرح سے آپ دیکھیں اس معاملے میں بعض لوگوں میں یہ چیز ملتی ہے کہ شک والی چیزیں, مشکوک چیز کو چھوڑنا, جیسے حلال و حرام کا معاملہ ہے, کسی چیز کے بارے میں شک ہو جائے تو ایسی چیز سے احتراز کرنا. اس سے پہلے بھی ہم دیکھ چکے ہیں کہ حلال واضح ہے, حرام واضح ہے, اور ان دونوں کے درمیان کچھ چیزیں شک والی ہیں. جس نے ان شک والی چیزوں سے اپنے آپ کو بچایا اس نے اپنے دین اور اپنی عزت کو بچایا. اس حدیث میں بھی مزید اس قاعدے کی کا ایک پہلو ہے, اگرچہ دوسرے بھی پہلو اس میں آتے ہیں, کہ ایک انسان کو اگر شک ہو کسی چیز میں, اور قوی شک ہو کہ ہو سکتا ہے حرام ہو, تو اس آدمی کو چاہیے کہ اس سے بچے اور ایسی چیز کو اپنائے کہ جس کے حرام ہونے میں کوئی, یعنی اس کا کوئی امکان نہ ہو, بلکہ یقینی طور پر حلال ہے اس کو اپنائے. شک والی چیز کو چھوڑیں اور یقینی چیز کو اپنائے. لیکن علماء نے کہا کہ یہ ایسا نہیں ہے کہ ایک آدمی بڑی بڑی چیزوں میں تو آنکھ بند کر لیں اور چھوٹی چھوٹی چیزوں میں شک کرنے لگے. جیسے ایک آدمی یعنی داڑھی مونتا ہو اور پھر یہ کہے کہ روزے میں مونچھیں کتروا سکتے ہیں کہ نہیں, تو بعض لوگوں کا مزاج ہوتا ہے کہ بعض بڑی بڑی چیزوں کو وہ نظر انداز کر دیتے ہیں
اور چھوٹی چیزوں کے بارے میں شک کرتے ہیں کہ اس سے عبادات خراب ہوں گی شاید. کہ وہ آدمی بہت ساری چیزوں کا یعنی اپنے پاجامہ تو ٹخنوں سے نیچے چھوڑ دیں نماز میں, لیکن یہ پوچھے کہ بغیر ٹوپی کی نماز ہوتی کہ نہیں. تو اس طرح سے جو مزاج ہے اس کو بھی برا مانا گیا ہے. یہ احتیاط اسی کے لیے جو بقیہ دین میں واقعی پابند ہو, لیکن وہ چھوڑ کر اگر اس طرح سے وہ اپناتا ہے, خامخواہ کی شک پیدا کر کے بہت متقی اپنے آپ کو بتاتا ہے اور بڑے بڑے محرمات کا ارتکاب کر رہا ہے, تو یہ مذموم ہے, یہ بری چیز ہے. اس کو چاہیے کہ وہ محرمات کے بارے میں پہلے صحیح بنے, نہ یہ کہ باریکیوں میں جا کر مشکوک چیزوں کے بارے میں گفتگو کرے. ابن ابی نعم کہتے ہیں کنت شاہدا لابن عمر, میں ابن عمر کے پاس موجود تھا. وسأله رجل عن دم البعوض, کسی نے ان سے مچھر کے خون کے بارے میں پوچھا, کیا ہے وہ مچھر مارنا حج میں صحیح ہے نہیں ہے, یا اس کا خون لگ جائے تو کیا اس کا حکم. فقال ممن انت, کہاں سے تو, کن لوگوں میں سے, کس قوم کا ہے. فقال من اہل العراق, کم اہل عراق سے. فقال انظر الى هذا, انظر الى هذا, دیکھو اس کو. هذا يسألني عن دم البعوض, یہ مجھ سے مچھر کے خون کے بارے میں پوچھتا ہے. وقد قتلوا ابن النبي صلى الله عليه وسلم, اور یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسی کو قتل کیا ہے. نواسی کو قتل کرنے والے لوگ کس کے بارے میں پوچھ رہے ہیں, مچھر کے خون کے بارے میں. وسمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول هما ريحانتايا من الدنيا, میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سنا کہ حسن اور حسین دنیا میں خوشبودار دو پھول ہیں. تو ریحان ہی خوشبو کے لیے بولا جاتا ہے اس کو, روح و ریحان و جنت نعیم, تو خوشبو کے لیے استعمال ہوتا ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نوازے کو قتل کرنے میں انہیں کچھ محسوس نہیں ہوا, اور یہ مچھر کے خون کے بارے میں باریکیاں تلاش کر رہے ہیں. تو بعض لوگوں کا یہ حال ہوتا ہے, تو یہ بھی ذہن میں رہے کہ انسان کو چاہیے کہ واضح حرام سے پہلے بچے, پھر مشکوک کے بارے میں وہ سوچے. نہ یہ کہ آدمی مشکوک کے بارے میں تو احتیاط کرتا ہے اور حرام کے بارے میں بالکل بھی احتیاط نہیں کرتا ہے, دونوں کے بارے میں احتیاط انسان کو ہونا چاہیے. یہ بخاری نے ادب میں روایت کیا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں دع ما یریبک الی ما لا یریبک فان الصدق طمانینہ فان الصدق طمانینہ وان الکذب ریبہ. امام احمد تلمیدی اور ابن حبان نے اس کو روایت کیا ہے. آپ نے فرمایا کہ ایسی چیز کو چھوڑ جس میں شک ہے, اور ایسی چیز کو اپنا جس میں شک نہیں ہے. اس لیے کہ سچائی تمانیت ہوتی ہے, سراپا اطمینان ہوتی ہے, اور جھوٹ شک پیدا کرتا ہے, کھٹک پیدا کرتا ہے. اس سے بات معلوم ہوتی ہے کہ خیر کا, سچائی کا, صدق کا قلوب پر اثر ہوتا ہے, بھلائیوں کا دل پر اثر ہوتا ہے. جیسے پچھلی روایت میں خیر کا ذکر آیا اور شر کا ذکر آیا ہے, تو چونکہ صدق بھی خیر کی ایک شکل ہے اور جھوٹ شر کی ایک شکل ہے, تو خیر کا جب معاملہ انسان اپناتا ہے تو اس کے دل میں سکون محسوس ہوتا ہے. اسی لیے آج کل بہت سارے لوگ جو سٹریس مینجمنٹ کی بات کرتے ہیں, اور سٹریس, ڈپریشن, ٹینشن اور اس طرح کی جتنی بھی باتیں, الفاظ مختلف ہیں لیکن پریشانی ایک ہی ہے. تو اس تعلق سے جو لوگ کہتے ہیں ان کو یاد رکھنا چاہیے کہ ایک انسان جب سچائی کا راستہ اپنائے تو اللہ تعالیٰ اس کے بدلے انعام دنیا میں دیتا ہے. الا بذکر اللہ تطمئن القلوب, اللہ کی یاد سے دلوں کو اطمینان نصیب ہوتا ہے. جب ایک انسان کا معاملہ اللہ سے صحیح ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے دل کو سکون و چین سے بھر دیتا ہے, اور اس کو اچھی سی نیند آتی ہے تو وہ بچوں کی طرح سو جاتا ہے. لیکن ایک انسان جب اس کا معاملہ اللہ سے صحیح نہیں ہوتا ہے تو اس کے دل میں ہمیشہ کھٹک پیدا ہوتی رہتی ہے, وہ اپنی میزان میں خود مجرم ہوتا ہے اور اس کی زندگی سے سکون چین نکل جاتا ہے. لہذا ایک انسان چاہتا ہے کہ سٹریس کا علاج کریں تو اپنی عملی زندگی کو اپنے اصولوں سے سنکرونائز کریں, اپنی عملی زندگی کو اور اپنے اصولوں میں اور اپنی زندگی میں تطابق پیدا کریں, موافقت پیدا کریں. اس لیے کہ جتنے بھی سائیکالوجی کے ماہرین ہیں انہوں نے ایک بنیادی وجہ بتائی کہ ساری بے چینی کی وجہ
انسان کا اپنے مانے ہوئے اصولوں سے انحراف ہے. جب آدمی اپنی نگاہ میں غلط قرار پاتا ہے تو اس کو سکون نہیں ملتا ہے. اللہ اقسم بالنفس اللوامہ, اللہ نے کہا خبردار میں قسم کھاتا ہوں نفس لوامہ کی. نفس لوامہ کیا ہے؟ جو انسان کو غلطی پر اندر سے ڈانٹتا ہے, تو غلط ہے, تو نے غلط کیا, جبکہ سارا ماحول میں سناٹا ہو, اندر سے گونج سنائی دیتی ہے. وہ جو انسان کا اندر بیٹھا ہوا ضمیر ہے وہ انسان کو بے چین کر دیتا ہے. کب؟ جب انسان اصولوں سے انحراف کرتا ہے. تو اس حدیث میں بھی اس بات کا ذکر ہے کہ سچائی سراپا اطمینان ہوتی ہے. جب آدمی سچ والا قول و عمل میں سچ اپناتا ہے, سچائی کے راستے پر چلتا ہے, تو اس کو اطمینان نصیب ہوتا ہے. جھوٹ جھوٹ کھٹک پیدا کرتا ہے, جھوٹ انسان کے دل میں بے چینی پیدا کرتا ہے, شر انسان کے دل میں بے چینی پیدا کرتا ہے. ابن رجب رحمہ اللہ فرماتے ہیں یعنی ان الخیر تطمئن به القلوب والشر ترتاب به ولا تطمئن الیہ, کہتے ہیں اس لیے کہ خیر دلوں کو اطمینان, خیر سے دلوں کو اطمینان نصیب ہوتا ہے, اور شر سے دل شک میں پڑ جاتے ہیں اور انہیں اطمینان نصیب نہیں ہوتا ہے. وفی هذا اشارۃ الى الرجوع الى القلوب عند الاشتباه, اس میں اشارہ اس بات کی طرف ہے کہ جب انسان کو شک ہو جائے تو اپنے دل کا جائزہ لے, اور دل اگر اس میں کھٹکتا ہے تو اس چیز سے پرہیز کرے یہاں تک کہ اس کے پاس قطعی علم اس بارے میں آ جائے. حدیث نمبر 12, غیر مقصود چیزوں سے پرہیز کرنا. ہم نے دیکھا اب شک والی چیزوں کو چھوڑنا, اب ہم آگے بڑھ رہے ہیں ایسی چیزوں کو چھوڑنا جو نہ انسان کے دنیا کے مقصد میں ہے نہ آخرت کے مقصد میں, جس کا نہ دنیا میں فائدہ ہے نہ آخرت میں. بے فائدہ چیزوں کو, بے مقصد چیزوں کو, فضولیات کو اپنی زندگی سے کاٹ کے پھینک دینا. عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال من حسن اسلام المرء ترکہ ما لا یعنی, حدیث حسن رواہ الترمذی وغیرہ. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے, وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان نقل کرتے ہیں, آپ سے روایت کرتے ہیں, من حسن اسلام المرء ترکہ ما لا یعنی, آدمی کے اسلام کی خوبی ہے, آدمی کے اسلام کی خوبیوں میں سے ایک خوبی یہ بھی ہے کہ وہ لا یعنی چیزوں کو چھوڑ دے. اس حدیث کو امام ترمذی نے روایت کیا اور یہ حدیث حسن ہے. شیخ محمد ابن عثیمین, محمد بن صالح ابن عثیمین کہتے ہیں ومحاسن الاسلام کلھا تجتمع فی کلمتین, یہاں پر کیا کہا گیا, من حسن اسلام المرء, آدمی کے اسلام کے حسن میں سے یہ ہے. تو کہتے ہیں حسن کے معاملے کہتے ہیں کہ اسلام کے محاسن سب کے سب, اسلام کی ساری خوبیاں دو کلمات میں جمع ہو جاتی ہیں, دو باتوں میں جمع ہو جاتی ہیں. قال اللہ عز و جل ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان, اللہ تعالیٰ تم کو حکم دیتا ہے عدل کا اور احسان کا, عدل کا اور احسان کا. اس کی بہت تفصیل علماء نے ذکر کی کہ کئی چیزیں اس میں آتی ہیں کہ عدل احسان, عدل کیا ہے احسان کیا ہے. تو عدل انصاف جس کو ہم کہتے ہیں, حقدار کو اس کا حق دینا, توحید جس میں آتا ہے, احسان سارے اعمال اس میں آتے ہیں جو بھلائی ہیں. اسی طرح سے عدل میں یعنی فرائض ہیں, احسان میں فرائض کے علاوہ نوافل بھی آتے ہیں, اور بھی تفاصیل علماء نے اس کی ذکر کی ہیں. تو عدل اور احسان سلوک کے اعتبار سے بھی ہے کہ حقدار کو اس کا حق دیا جائے, بلکہ اس کے ساتھ احسان کا سلوک کیا جائے جو اس سے زائد ہے. سلوک کی تین قسمیں ہیں, ظلم, عدل اور احسان. ظلم یہ ہے کہ حقدار کو حق نہ دیا جائے, عدل یہ ہے کہ جتنا حق ہے اتنا ہی دیا جائے, احسان یہ ہے کہ اپنی طرف سے اس کے ساتھ بھلائی کی جائے, اس کے حق سے زیادہ اس کے ساتھ اچھا سلوک کیا جائے. تو اسلام کی ساری خوبیاں عدل و احسان میں جمع ہو جاتی ہیں. اسلام ایسا دین ہے جو عدل کی تعلیم دیتا ہے, حقداروں کے حق ان کو دو, اللہ کا حق اللہ کو دو,
اور مخلوق کا حق مخلوق کو دو، اپنے جسم کا حق اس کو بھی نبھاؤ، بیوی بچے سارے لوگوں کے حقوق ادا کرو، پڑوسی رشتہ دار سارے لوگوں کے ساتھ عدل کا معاملہ کرو، چاہے وہ جائیداد کا معاملہ ہو یا سلوک کا معاملہ ہو، حتیٰ کہ بیٹا اور بیٹی دونوں میں سلوک میں مساوات ہونا چاہیے۔ اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب ایک آدمی دیکھا کہ ایک بچہ اس کا بچہ آیا تو گود میں بٹھا لیا اور اس کو بوسا دیا، اور بیٹی آئی تو اس کو بازو بٹھا دیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہا هل عدلت بینهما، تو نے ان دونوں کے درمیان انصاف کیوں نہیں کیا، عدل کیوں نہیں کیا؟ سلوک میں بھی عدل ہوتا ہے صرف چیزوں میں نہیں، اور احسان ہی ہے کہ ایک انسان تمام چیزوں کو اچھے سے کرے۔ تو اسلام حسن والا ہونا چاہیے، یوں ہی رسمی نہیں، اچھے سے اسلام پر چلے انسان۔ اسلام کی زینت، اس کی خوبی کیا ہے؟ من حسن اسلام المرء ترک ما لا یعنی، آدمی کے اسلام کی خوبی یہ ہے، اس کا اسلام کا حسن یہ ہے کہ وہ لا یعنی چیزوں کو چھوڑ دے۔ لا یعنی ایسی چیزیں جو اس کے مقصود سے متعلق نہ ہوں، اس کے مقصد سے جڑی ہوئی نہ ہو، یہ لا یعنی ہے۔ ابن الملقن رحم اللہ فرماتے ہیں عبر بالاسلام ولم يقل من احسان ایمان المرء، یہاں حدیث میں نہیں کہا گیا آدمی کے ایمان کی خوبی ہے، بلکہ کہا گیا اسلام کی خوبی ہے۔ کیوں؟ لأنه عمل ظاہر اختیاری بخلافه، اس لیے کہ اسلام کیا ہے؟ ظاہری عمل ہے۔ تو اسی طرح سے فضولیات کو چھوڑ دینا یہ اسلام سے متعلق ہے کہ وہ عمل ہے، اور آدمی ترک کر رہا ہے ایسی چیزوں کو جس سے اس کی نہ دنیا کا کوئی فائدہ ہے نہ آخرت کا کوئی فائدہ ہے۔ کہتے وأتى بمن الدالة على التبعيض، اور یہاں پر من کا لفظ استعمال ہوا ہے، اسلام کی خوبیوں میں سے ایک خوبی، اس لیے کہ اسلام کہتے ہیں لأن ترك ما لا يعني ليس هو كل الاسلام، بے فائدہ بے مقصد فضولیات کو چھوڑ دینا پورا کا پورا اسلام نہیں ہے، اس لیے کہ اسلام کے دو حصے ہیں، کیا؟ فإذا فعل ما يعنيه وترك ما لا يعنيه فقد كمل حسن اسلامه، اسلام کے دو حصے ہیں، فرما برداری کے دو حصے ہیں، ایک تو وہ کرنے کے کاموں کو کرنا، مقصد کے مطابق عمل کرنا، اور دوسرا حصہ ہے بے مقصد چیزوں کو چھوڑ دینا۔ تو یہ نہیں کہ بے مقصد چیزوں کو چھوڑ دیا تو بس ختم اسلام کامل ہو گیا، نہیں، بلکہ یہ آدھا دین ہوا، آدھا کام ہوا کہ ایک آدمی فضولیات کو چھوڑ دے، لیکن فضولیات کو چھوڑنے کے ساتھ ساتھ مقصود کو پورا کرنا پڑے گا، کرنے کے کام کو کرنا اور بے فائدہ چیزوں کو چھوڑنا، ان دونوں چیزوں کو جمع کریں گے تب جا کر اسلام کامل ہوتا ہے۔ اسی لیے من کا لفظ آیا، یہ نہیں کہ پورا کا پورا اسلام یہ کہ فضولیات کو چھوڑ دے، مأمورات کو کریں اور منہیات کو چھوڑے، بلکہ منع کی ہوئی چیزوں سے بڑھ کے ایسی چیزوں کو چھوڑے جو اس کے مقصد میں مددگار نہ ہو، اس کے مقصد میں مددگار نہ ہو۔ حسن بصری رحم اللہ فرماتے ہیں من علامت اعراض اللہ عن العبد ان یجعل شغلہ فی ما لا یعنی، بندے سے اللہ تعالیٰ کے اعراض کی علامات میں سے کہ اللہ تعالیٰ اس کو ایسی چیز میں مشغول کر دے کہ جو بے مقصد چیزیں ہوں، جس کا کوئی فائدہ نہیں، فضولیات میں آدمی مشغول ہو جائے۔ ایک آدمی اپنے وقت کو، اپنی صلاحیتوں کو فضول چیزوں میں لگا رہا ہے، یہ اس بات کی علامت ہے کہ اللہ تعالیٰ اس بندے سے اعراض کرتا ہے، اپنی زبان کو، اپنی نگاہ کو، اپنے کانوں کو، اپنے اوقات کو، اپنے دل کو فضولیات میں ایک انسان مشغول کرے، اس بات کی علامت ہے کہ اس لائق نہیں کہ اس کا دل، اس کی زبان اللہ کے ساتھ مشغول ہو، یہ اللہ کے اعراض کی علامت ہے۔ تو یہ بات حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، فضولیات سے اعراض ایمان والوں کی علامات میں سے ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے والذین هم عن اللغو معرضون، اللہ کے نیک بندے کون، شروع کہاں سے ہوا، قد افلح المؤمنون، کامیاب ہو گئے ایمان والے،
ان کی کامیابی اتنی یقینی ہے کہ اس کو ماضی کے ساتھ بیان کیا کامیاب ہو گیا، ہو گیا کامیاب. کون؟ ایمان والے. ان کی کئی صفات بیان کی، ان میں سے ایک صفت کیا بیان کی؟ والذین هم عن اللہ معرضون. یہ لغو چیزوں سے، لغو چیزوں سے کیا کرتے ہیں؟ اعراض کرتے ہیں. اعراض کرنا، اوائڈ کرنا، ایسی چیزوں کو اوائڈ کرتے ہیں جو فضول ہیں، لغو ہیں، کوئی معنی نہیں اس کا، نہ اس کی آخرت سے وہ چیز جڑی بھی ہے نہ دنیا سے، بےہودہ چیزیں ہیں، شرکیات، ناچ گانے اور ایسی چیزیں جتنی بھی ہیں جن کا نہ دنیا میں فائدہ ہے نہ آخرت میں، ایسی چیزیں ساری فضول ہیں، ان سے اعراض کرتے ہیں. ایک آدمی کو چاہیے، آگے کے کتنے لوگ ہیں ان کے اوقات موبائل فون کے ساتھ مربوط ہیں. آپ نے کبھی دیکھا ہے ایسے آدمی کو کہ اس نے ایک غلام خریدا لیکن غلام اس کا مالک بن گیا، اپنے پیسے سے اس نے خریدا لیکن جس کو اس نے خریدا وہ خریدی ہوئی چیز اس کی مالک بن گئی، کہ صبح شام اس کا دیدار کرتا ہے، بلکہ ہر وقت اسی کی فکر میں لگا رہتا ہے، جیسے ہی وہ آواز دیتا ہے فوراً اس کی طرف متوجہ ہو جاتا ہے، لبیک نوٹیفیکیشن، اور اس کو چین نہیں آتا ہے جب تک کہ اس سے رابطہ قائم نہ کرے، جب تک کہ دیکھے رہے، یہاں تک کہ اس کی عبادات برباد ہو جائیں، یہاں تک کہ اس کا بیوی بچوں سے تعلق خراب ہو جائے، یہاں تک کہ اس کے علمی معاملات ہوں یا دوسرے دنیاوی معاملات ہوں. آدمی بیٹھا آفس میں، کام وام چھوڑ کے لگا ہوا ہے اس کے اندر فضولیات، کچھ کام کی چیز نہیں، کوئی بھی واقعی فائدہ دیکھا جائے تو نہیں ہے. آپ دیکھیے، فرض کر لیجیے، آپ ایک سال سے کم آپ واٹس ایپ چیک کر رہے ہوں گے، فیس بک چیک کر رہے ہوں گے، کتنی ترقی علم میں ہوئی. آپ کچھ سوچ سکتے ہیں، یاد کر سکتے ہیں کہ میں واٹس ایپ سے اتنا کچھ سیکھا ہوں؟ کوئی واقعی قابل ذکر چیز آپ بتا سکتے ہیں؟ سوچیے کتنا حصہ ہے جو واقعی ہمارے علم کا حصہ بنا اس سے، الا ماشاء اللہ. ایک کے بعد ایک فضول چیزیں آدمی دیکھتا رہتا ہے، لوگوں کی بھیجی ہوئی. مومن ایسا نہیں ہوتا ہے، مومن اپنے وقت کو بہت صحیح استعمال کرتا ہے. قیامت کے دن لوگ اپنے وقت کے بارے میں زندگی کا مطالبہ اللہ سے کریں گے، وہاں وقت مانگیں گے، کیا کہیں گے؟ جہنم میں جانے والے، وَهُمْ يَصْطَرِخُونَ فِيهَا، وہ جہنم میں چیخیں گے، چلائیں گے، رَبَّنَا أَخْرِجْنَا نَعْمَلْ صَالِحًا غَيْرَ الَّذِي كُنَّا نَعْمَلْ، اے اللہ اس جہنم سے ہم کو نکال دے، ہم نیک اعمال کر کے آتے ہیں جو اب تک ہم نہیں کیے، ہمارے نیک اعمال ہم کرنے چاہیے تھے لیکن نہیں کر پائے، غیر الذی کنا نعمل، ان اعمال کی بجائے جو ہم کرتے رہے ہم نیک اعمال کر کے آئیں گے. اولم نعمرکم ما یتذکر فیہ من تذکر، اللہ کی طرف سے جواب ملے گا، کیا ہم نے تم کو اتنی عمر نہیں دی تھی کہ کوئی آدمی نصیحت لینا چاہے تو نصیحت لے لے؟ معلوم ہے کہ عمر خود ایک نصیحت ہے، جوان بچپن، جوانی، بڑھاپا، یہ تغیر اور تبدل اور ضعف سے قوت اور قوت سے ضعف انسان کے لیے خود ایک متنبہ ہے، اس کو خود ایک یعنی نصیحت کرنے والا، اس کے لیے تنبیہ کرنے والا ہے. تو آپ دیکھیے انسان وقت کے ایک کے بعد ایک دن اس کا گزر رہا ہے، سال سال گزر رہے ہیں لیکن ہوش میں نہیں آتا ہے. اولم نعمرکم ما تذکر فیہ من تذکر، کیا ہم نے تم کو اتنا وقت نہیں دیا تھا، اتنی عمر نہیں دی تھی کہ جس میں ہوش میں آنے والا اگر چاہے تو ہوش میں آ جائے، نصیحت لینے والا نصیحت لے لیں، وجاءکم النذیر، بلکہ تمہارے پاس صاف صریح خبردار کرنے والے بھی آئے، انبیاء آئے، دعات آئے، نصیحت کرنے والے افراد اور اشخاص تمہارے پاس آئے، فذوقوا فما للظالمین من نصیر، تو اب چکھو ظالموں کا کوئی مددگار نہیں، تم نے اپنے اوپر ظلم کیا ہے، اب تمہارا کوئی مددگار نہیں ہے. تو ایک انسان قیامت کے دن جب اللہ سے زندگی مانگے گا، عمل کا موقع مانگے گا، کہا جائے گا تم کو بہت زندگی ملی تھی لیکن تم غفلت میں پڑے رہے. ہم اپنے اوپر غور کریں، کیا ہم بھی اس غفلت میں پڑے ہوئے ہیں یا ہم بیدار ہیں؟ اپنے اوقات کا صحیح استعمال کریں.
फजूलियात में उसको जाया ना करें। एक लिंक से दूसरी लिंक, दूसरी से तीसरी, एक सजेशन यूट्यूब का, एक सजेशन फेसबुक का, एक के बाद एक, एक के बाद एक आदमी एक घंटा यूं निकल जाता है। फिर उससे पूछा जाए तिलावत आप क्यों नहीं करते, वक्त नहीं है। दीनी मजालिस में आप क्यों नहीं आते, ऐसा बिजी है कि समझ में नहीं आ रहा क्या करूं। आदमी वक्त आप देखिए, फकीर हो या अमीर हो, मुल्क का प्रेसिडेंट हो या उस मुल्क का चपरासी हो या फकीर हो, सबको अल्लाह 24 घंटे देता है, लेकिन आदमी इस्तेमाल उसको सही करता है या गलत करता है। कोई आदमी कहे वक्त नहीं है, वक्त नहीं है, वाकई देखा जाए तो ऐसा नहीं होता है। आपकी प्रायोरिटीज अलग है, आपने किन चीजों को मुकदम रखा है, उसकी वजह से आपको बकिया चीजों के लिए वक्त नहीं मिलता है, वरना वक्त तो सबके पास है। तो इबादत के लिए वक्त नहीं, कुरान के लिए वक्त नहीं, दीनी किताबें पढ़ने के लिए वक्त नहीं, दीनी मजालिस में आने के लिए वक्त नहीं, और आदमी फजूलियात में घंटे घंटे जाया कर रहा है। अपनी जिंदगी से वो क्लटर, वो कचरा आप निकाल दें जो आपकी जिंदगी को बदबूदार कर रहा है, आपके जहन को खराब कर रहा है। आदमी बिल्कुल उसकी आंखें, उसके कान, उसका दिल फजूलियात से पाक रहे, उसके दिल में नूर पैदा हो, अपने आप को बिल्कुल कट करे बेफायदा चीजों से। अल्लाह ने क्या फरमाया, वल्लदीन हुम अन लग्वी मुअरिदून, लग्वियात से एराज करते हैं, अवॉइड करते हैं। और बड़े बड़े सीईओ को आप देखिए, उनके पास ये सब फजूलियात नहीं होंगी, उनके पास काम है। इसलिए किसी ने कहा कि पूछा उसके उससे किसी ने, भाई आपके पास व्हाट्सएप है, कहा नहीं, फेसबुक है नहीं, इंस्टाग्राम है नहीं, टिकटॉक है, फलां चीज है, एक के बाद एक पूछा, कहा नहीं, तो क्या है आपके पास, कहा मेरे पास काम है। मेरे पास क्या है, काम है मेरे पास। तो एक आदमी ये नहीं कि मना है, वो हराम है एकदम ही, आप यानी मोबाइल फेंक दे खिड़की से अपनी, ये भी मतलब नहीं है, लेकिन ये कि आदमी उसमें कुछ तो हद बंदी करे, वो उस हद तक ना पहुंच जाए जुनून कि एक इंसान जो है यानी नमाज में अगर नोटिफिकेशन आया तो पूरी नमाज खराब हो जाए उसकी। किसका है, किसका आया है, हाँ बीवी का है, बॉस का है, दोस्त का है, क्या है मालूम नहीं क्या है, एक सरप्राइज गिफ्ट आई मेरे लिए। ये बीमारी हो गई, ये बीमारी है, ये इंसान को जैसे ड्रग एडिक्ट होता है। वाकई आप जाके इस रिसर्च देखें इस पे, जैसे ड्रग एडिक्ट होता है उसी तरह से ये नोटिफिकेशन ड्रग एडिक्शन है, उससे खराब नहीं है क्या आदमी को कुछ नया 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 नया, इस तरह से जो न्यूनेस है वो आदमी को मिलता रहता है, उसको एक उसकी चाहत हो जाती है, तो ये बहुत खराब चीज है। इब्ने कय्यिम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, इदाअतुल वक्त अशद मिन अल मौत, वक्त का जाय करना मौत से बदतर है, वक्त का जाय करना मौत से बदतर है। लिअन्न इदाअतुल वक्त तक्तअुका अनिल्लाहि वद्दारिल आखिरह, इसलिए कि वक्त का जाय करना तुझको अल्लाह से और आखिरत के घर से काट देता है। वल मौत यक्तअुका अन दुनिया व अहलिहा, लेकिन मौत तुझको दुनिया और दुनिया वालों से काटती है। वक्त जाय करना, फजूल कामों में अपने औकात को सर्फ करना, अल्लाह से और जन्नत से काटता है। और आदमी लगा फजूलियात में, अल्लाह को भूल गया, आखिरत को भूल गया, तो वक्त को जाय करना अल्लाह और आखिरत से काटता है। मौत, ऐसा भी मरना है वैसा भी मरना है, नेक भी मरेगा बुरा भी मरेगा, तो मौत दुनिया और दुनिया वालों से काटती है। मौत खुद फी नफ्सी हलाकत नहीं है, वो सजा नहीं है, वो तो अंबिया को भी मौत आती है इन्नका मैत, लेकिन अल्लाह से कटना, अल्लाह से दूर होना वो सजा है, वो एक बुरी चीज है जो बड़ी सजा का जरिया है, वो दुनिया की सजा है जो आखिरत की बड़ी सजा का रास्ता खोलती है। लिहाजा अपने औकात की कदर करें और उसको सही इस्तेमाल करें। आदमी के पास उसका शेड्यूल होना चाहिए, ये चीजें मेरी जिंदगी में अहम हैं, इनसे वक्त बचेगा तो फिर वो चीजें, और बल्कि वो चीजें मेरी जिंदगी से निकल भी जाए तो अच्छा, वाकई इस बकदर जरूरत उसको इस्तेमाल करे आदमी। ऐसे एप्लीकेशंस कंपनियां निकाल रही हैं कि उतने के बाद मोबाइल ब्लॉक हो जाता है 15 मिनट उसके लिए, कितना इंसान मजबूर, तू खुद से करना, मोबाइल बंद हो गया अब वो उसके बाद कितना भी करो ओपन ही नहीं हो रहा, सिवाय कॉलिंग के कुछ नहीं होता। यानी इंसान इतना मजबूर हो गया बच्चे की तरह कि उसके लिए कंपनी एक एप्लीकेशन बना के दे रही है कि वो लॉक हो जाएगा,
انسان اتنا اڈکشن اس کو ہو گیا ہے کہ ڈبے میں ڈال دیا اس کو. تو یہ جو چیز ہے موبائل فون اس دور کا بہت بڑا فتنہ ہے, اور اس کو صحیح استعمال کریں بہت اچھا, لیکن اگر اس کو اپنا مالک بنا لیں تو یہ مالک آپ کو جہنم میں لے جائے گا. تو اس سے بچیں. تو اس حدیث سے بات معلوم ہوتی ہے کہ آدمی کے اسلام کی خوبی یہ ہے کہ وہ ایسی چیزوں کو چھوڑ دے جو اس کے مقصود کو تقویت نہیں دیتی ہے. آپ کا زندگی میں آدمی کا ایک گول ہونا چاہیے, اس کا مقصد ہونا چاہیے, اور جس کی جتنی ایکٹیویٹیز ہیں اس کے مقصد کو تقویت پہنچائیں, یہ زندگی کامیاب ہے. ایسی چیزیں جو اس کے مقصد کو نقصان پہنچائیں پھر وہ مقصد سے زیادہ ان چیزوں میں کھو جائے, ناکام ہے آدمی. ایک آدمی معمولی انسان جانتا ہے کہ بھائی کسی برتن میں اگر ایک چیز ہم لے کے دوسری جگہ جا رہے ہیں, ہوٹل سے کچھ آپ نے لیا اور گھر تک جا رہے ہیں, اگر اس برتن میں سوراخ ہو گر کے چیز گھر تک جانے تک ختم ہو جائے گی. ایسے سارے سوراخ بند کرنے چاہیے جس سے ہمارا وقت برباد ہو رہا ہے, ہمارے اصل کاموں کے لیے وقت نہیں بچ رہا ہے. اصل جو آخرت کی کامیابی ہے, اللہ سے تعلق ہے, گھر والوں کے حقوق ہے, زندگی کے مقاصد ہیں, تو اس کے لیے وقت نکالنا چاہیے. تو فضولیات آپ ختم کر دیجیے, اپنے آپ وقت ملتا آپ کو. ریمو دا کلٹر, تو آپ کو وقت برابر ملے گا. حدیث نمبر 13, دوسروں سے سلوک کا پیمانہ, آدمی کو دوسروں سے کیسے سلوک کرنا چاہیے, اس کا قاعدہ یہاں پر حدیث میں بیان کیا گیا ہے. عن ابی حمزہ انس بن مالک رضی اللہ عنہ خادم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال لا یؤمن احدکم حتى يحب لاخیه ما يحب لنفسه, رواہ البخاری و مسلم. ابو حمزہ انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, جو کہ خادم رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہیں, وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہوئے کہتے ہیں, آپ نے فرمایا لا یؤمن احدکم, تم میں سے کوئی شخص ایمان والا نہیں ہو سکتا, حتی یحب لاخیه ما یحب لنفسه, یہاں تک کہ وہ اپنے بھائی کے لیے, اپنے مسلمان بھائی کے لیے وہی پسند نہ کرے جو خود اپنے لیے پسند کرتا ہے. اس حدیث کو امام البخاری و مسلم دونوں نے روایت کیا ہے. نسائی کی حدیث میں مزید اس کی وضاحت ہے, اپنے لیے جو پسند کرتا ہے دوسرے کے لیے بھی پسند کرے. تو اب آدمی کہے گا مجھے شراب پسند ہے نعوذ باللہ, تو کیا دوسرے کے لیے بھی پسند کرے گا؟ نہیں. یہ بات شر کے لیے نہیں ہے, یہ بات اس کے لیے ہے, خیر کے لیے. کہ آدمی فلمیں دیکھنا پسند کرتا ہے تو بھی بچوں کو بھی فلمیں دکھا رہا ہے, تو یہ چیز کیا ہے؟ یہ خیر نہیں ہے, یہ شر ہے. تو حدیث میں جو آیا ہے کہ اپنے لیے جو پسند کرتا ہے دوسرے کے لیے پسند کرے, اس کا تعلق عام چیزوں سے نہیں ہے, اس کا تعلق خیر سے ہے. اس لیے نسائی کی روایت میں ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا والذی نفس محمد بیدی, اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں محمد کی جان ہے, لا یؤمن احدکم, تم میں سے کوئی شخص ایمان والا نہیں ہو سکتا ہے, حتی یحب لاخیه ما یحب لنفسه من الخیر, جب تک کہ وہ اپنے بھائی کے لیے وہی چیز خیر کی پسند نہ کرے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے. تو معلومات کی چیز کیا ہے؟ خیر والی ہے. خیر کیسے معلوم پڑے گا؟ قرآن و سنت کی روشنی میں جو خیر ہے وہ خیر ہے, قرآن و سنت کی روشنی میں جو خیر ہے وہ خیر ہے. یہ نہیں کہ ہم کو اچھا دکھائی دیتا ہے تو خیر, بلکہ قرآن و سنت کی روشنی میں جو خیر وہ خیر ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لا یبلغ عبد حقیقت الایمان, پچھلے حدیث میں آپ نے دیکھا کہ آپ نے فرمایا ایمان والا نہیں ہو سکتا ہے. اس سے مراد یہ نہیں کہ کوئی آدمی اگر پسند نہیں کرتا اپنے بھائی کے لیے خیر تو وہ ایمان ہی سے محروم ہو گیا, نہیں. اصل الایمان اس کے پاس حاصل ہے لیکن کمال ایمان اس کے پاس نہیں ہے. جس درجے کی کیفیت کم ہوگی اس درجے کے ایمان میں کمی ہوگی, لیکن ایمان سے وہ خالی نہیں ہوگا, ایمان سے محروم نہیں ہوگا. اسی لیے علماء نے کہا اس مراد کیا ہے؟ کمال ایمان. واقعی وہ ایمان والا جیسا ہونا چاہیے ویسا نہیں ہے.
لا يبلغ عبد حقيقة الإيمان حتى يحب للناس ما يحب لنفسه من الخير. بندہ ایمان کی حقیقت نہیں پا سکتا ہے, یعنی کہا گیا کہ بندہ ایمان کی حقیقت نہیں پا سکتا ہے جب تک کہ وہ لوگوں کے لیے, دوسروں کے لیے وہی پسند نہ کرے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے خیر کی چیزوں میں سے. اپنے لیے پسند کرتا ہے وہی دوسروں کے لیے پسند کرے. اس حدیث کو امام البخاری مسلم نے روایت کیا لیکن الفاظ ابن حبان کے ہیں اور حدیث صحیح. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں فرمایا وَمَنْ أَحَبَّ أَن يُحْزَحَ عَنِ النَّارِ وَيُدْخَلَ الْجَنَّةِ, جو آدمی اس کو پسند کرے, جو آدمی اس بات کو پسند کرتا ہو کہ وہ جہنم سے بچا لیا جائے اور جنت میں داخل کیا جائے, فَلْتَأْتِهِ مَنِيَّتُهُ وَهُوَ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ, تو اس کو ایسا ہونا چاہیے کہ جب اس کی موت آئے تو اللہ اور آخرت پر ایمان رکھتا ہو. اسے موت نہ آئے مگر اس حال میں کہ اللہ اور آخرت پر وہ ایمان رکھتا ہو. وَلْيَأْتِ إِلَى النَّاسِ الَّذِي يُحِبُّ أَن يُؤْتَى إِلَيْهِ, اور لوگوں سے ویسا ہی سلوک کرے جیسا کہ وہ پسند کرتا ہے کہ لوگ اس سے سلوک کریں. یعنی یہ صرف کھانے پینے کی چیزوں میں نہیں کہ آپ کو مٹھائی پسند تو آپ سب کو مٹھائی کھلا رہے ہیں, یہ صرف اتنے پہ محدود نہیں ہے کہ آپ کو فلاں قسم کے لباس پسند ہے تو آپ دوسروں کو بھی وہی پہنا رہے ہیں, یہ محدود چیزوں میں نہیں بلکہ اتنا وسیع ہے کہ اس میں سلوک ہے. آپ نہیں پسند کرتے ہیں کہ کوئی آپ کی غیبت کرے, آپ دوسرے کی غیبت مت کیجیے. آپ پسند نہیں کرتے ہیں کہ آپ کی بات سنے بغیر کوئی آپ پر حکم لگائے, آپ دوسروں کے ساتھ بھی ایسا مت کیجیے. آپ پسند نہیں کرتے کہ آپ کی بات کوئی کاٹے, آپ بھی دوسروں کی بات مت کاٹیں. یہ ایک پیمانہ ہے, مقیاس ہے, جس سے آدمی اندازہ لگا سکتا ہے کہ لوگوں کو کیا برا لگتا ہوگا, کیونکہ انسان اپنی اصل میں سب برابر ہے, ان کی فطرت یکساں ہے, پھر تھوڑے بہت فرق ان میں ہوتے ہیں, پھر بگاڑ کی وجہ سے اور زیادہ فرق ہو جاتے ہیں. لیکن ہر انسان چاہتا ہے کہ اس کی عزت محفوظ رہے, ہر انسان چاہتا ہے کہ لوگ اس کا احترام کریں, ہر انسان چاہتا ہے کہ اس کی کوئی بے عزتی نہ کرے, اس پر کوئی الزام نہ لگائے, اس کے اوپر کوئی ظلم نہ کرے. آدمی یہی چیز جو اپنے لیے پسند کرتا ہے کہ امن امان اس کو ہو, اس کی عزت محفوظ رہے, اس کی جان محفوظ رہے, اس کا مال محفوظ رہے, اس کے ساتھ لوگ اچھا برتاؤ کریں, اس کو دھتکاریں نہیں, اس کے ساتھ لوگ ظلم کا برتاؤ نہ کریں, وہ بھی دوسروں کے ساتھ ایسا کریں. اس لیے کہا وَلْيَأْتِ إِلَى النَّاسِ الَّذِي يُحِبُّ أَن يُؤْتَى إِلَيْهِ, وہ لوگوں کے ساتھ ویسا ہی سلوک کریں جیسا کہ وہ اپنے ساتھ سلوک کیے جانے کو پسند کرتا ہے. آپ دیکھیں آپ کو جو پسند ہے آپ مت کیجیے. بہترین با اخلاق انسان بننے کا اصول طریقہ یہ ہے کہ آدمی دیکھیں مجھے پسند نہیں ہے, میں دوسروں کے بارے میں جو ایسا نہ کروں, مجھے یہ چیز اچھی نہیں لگتی ہے. تو یہ ایک آسان طریقہ ہے جاننے کا کہ کچھ بنیادی چیزیں ایسی ہیں جو سب میں مشترک ہیں, لوگوں کو پسند نہیں کرتے, تو آدمی اپنے بارے میں سوچ سکتا ہے اور پھر دوسروں کے بارے میں سوچے. تو یہ بہت ہی آسان طریقہ ہے با اخلاق بننے کا. اس حدیث کو امام مسلم نے روایت کیا ہے. ابن الملقن رحم اللہ فرماتے ہیں معنی الحدیث لا یؤمن الایمان التام, ایمان نہیں لایا کامل ایمان, یعنی کہ ایمان ہی نہیں لایا مسلمان, ہی نہیں اسلام سے باہر ہو گیا, نہیں بلکہ کامل ایمان نہیں لایا وہ انسان. کہتے وَإِلَّا فَأَصْلُ الْإِيمَانِ حَاصِلٌ, ورنہ بات یہ ہے کہ اصل ایمان تو ہے اس کے پاس. اس لیے اخی جب کہا تو بھائی اس کا تو مسلمان تو یہ ہے, وہ بھی مسلمان, یہ بھی مسلمان, اسلامی قوت باقی. پھر کہا جا رہا ہے کہ ایمان والا نہیں, تو کمال ایمان کی بات ہو رہی ہے, اصل ایمان کی نہیں. وَإِن لَّمْ يَكُن بِهَذِهِ الصِّفَةِ, اگر اس کے اندر یہ صفت نہ بھی ہو تو اصل ایمان اس کے پاس ہے. والمراد يحب لأخيه من الخير كما سلف وليس ذلك صعبا, کہتے ہیں مراد یہ ہے کہ خیر کی چیزیں جو اپنے لیے پسند کرتا ہے دوسرے کے لیے بھی پسند کرے, اور کہتے ہیں وليس ذلك صعبا, یہ بہت مشکل چیز نہیں ہے. فإن المراد حصول مثل ذلك من غير مزاحمة في حاله, آدمی کہے گا دیکھو ہم کو تو نیکیوں میں ایک دوسرے سے دوڑ لگانی چاہیے,
तो कहेगी जो चीज की तू चाहत रखता है दूसरे के लिए भी उस चीज की चाहत रख। तो चाहता है कि तेरे पास दीन का इल्म हो उसके लिए भी तमन्ना कर, उसके लिए भी चाहत कर, दूसरों की भी खैरखाई करके उनके पास भी दीन का इल्म। तो चाहता है कि दीनदार बने, तक्वा शियार बने, उनके लिए उस चीज की चाहत कर, अपने लिए जो भलाई चाहता, तो चाहता है कि तुझको अल-फिरदौस मिले, उनके लिए भी जन्नत अल-फिरदौस की चाहत रख, उनके लिए जो पसंद कर। तो इस तरह से जो चीज जो तू अपने लिए चाहता है दूसरों के लिए भी उस बात को पसंद कर। तो कहते हैं कि हुसूल मिस्ल दालिका मिन गैरी हुसूल मिस्ल दालिका मिन गैरी मुज़ाहमत फिहा, कि आखिरत के मामला में कोई मुज़ाहमत का मामला नहीं है। दुनिया में मुज़ाहमत होती है, चीज एक है उसकी तरफ कई लोग दौड़ रहे हैं, आखिरत में सबके सब दौड़े, सबको मिलेगा, कोई महरूम रहेगा, सबको मिलेगा। लिहाजा इंसान अपने लिए जो खैर चाहता है दूसरों के लिए भी उसी खैर की चाहत रखे। हदीस नंबर 14, कत्ल की हुर्मत और इस्लामी हुदूद। عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يحل دم امرئ مسلم الا باحدى ثلاث: الثيب الزاني، والنفس بالنفس، والتارك لدينه، المفارق للجماعه. رواه البخاري ومسلم. عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى فرماتے ہیں، ان سے روایت ہے، کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا किसी मुसलमान शख्स का खून बहाना हलाल नहीं, किसी मुसलमान शख्स का खून बहाना हलाल नहीं, मगर तीन सूरतों में, तीन असबाब की बिना पर। इस हदीस में, पिछली हदीस में खैर की चाहत की बात हुई, अब ये बताया गया कि उसका खून मुहतरम है। इससे पहले भी एक बाब में बात गुजर चुकी है, लेकिन फिर ये बात आई कि इस्लामी हुदूद का निफाज होगा। अखलाक और एहसान का ये मतलब नहीं है कि किसी इस्लामी हुदूद को नाफिज ना किया जाए। सजा का मतलब सजा है, किसी से इतनी हमदर्दी ना हो कि वो कुछ कानून की खिलाफ वर्जी करें, ऐसा गुनाह करें जिसमें इस्लाम की सजा है और आदमी फिर उसको नजरअंदाज करे, नहीं जाने दो, माफ कर दो, नहीं। इस्लामी हुदूद का निफाज होगा, ये दीन की हिफाजत के लिए जरूरी है, समाज की हिफाजत के लिए जरूरी है। आगे हम देखेंगे। तो कहा कि तीन चीजें हैं, तीन चीजों की बुनियाद पर एक मुसलमान का खून हलाल होता है, यानी कानूनी सतह पर, यानी कि हर आदमी के हाथ में तलवार आ जाए और उन लोगों का खून बहाए, बल्कि कानूनी सतह पर उसकी उसका कत्ल हलाल होता है। नंबर एक, अस्सईबुज़्ज़ानी, शादीशुदा जिनाकार, वन्नफ्सु बिन्नफ्स, जान के बदले जान, कत्ल की सजा कत्ल। वत्तारिकु लिदीनिही अल-मुफारिकु लिल-जमा, दीन को छोड़ देने वाला, जमात से अलग होने वाला, मुफारकत इख्तियार करने वाला। इमाम अल-बुखारी मुस्लिम दोनों ने इसको रिवायत किया है। तीन लोग हो गए, ये तीन कौन है? एक शादीशुदा जिनाकार, निकाह हुआ है, उसके पास अपनी ख्वाहिश पूरी करने के लिए असबाब सबब था, लेकिन इसके बावजूद उसने जिना किया, तो ऐसा आदमी, इसके लिए सजा क्या है? उसको रजम किया जाएगा, पत्थर मार के, जब तक कि वो मरता नहीं उसको पत्थर मारे जाएंगे, तो ये सजा उसके लिए है। और दूसरा, जिसने किसी को कत्ल किया हो तो उस कत्ल के बदले कसास के तौर पर इसको भी कत्ल किया जाएगा। कातिल की सजा कत्ल है, उसको क़िसास कहते हैं, बदला। तीन, एक आदमी मुर्तद हो जाए, इस्लाम से निकल जाए, ऐसा काम करे जानते बूझते जिससे आदमी इस्लाम से निकलता है, अल्लाह की शान में गुस्ताखी कर दें, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी कर दें, कुरान का इनकार करें, हदीस का इनकार कर दें, या इस्लाम का मजाक उड़ाएं, या शिर्किया आमाल करें, कुफ्रिया आमाल करें, इस्तेहजा करें, दीन का मजाक उड़ाएं, ऐसा आदमी इस्लाम से निकल जाता है। अत्तारिकु लिदीन अल-मुफारिकु लिल-जमा, अपना दीन छोड़ने वाला और जमात से अलग होने वाला, जमात से अलग होने वाला, मुसलमानों की आम जमात
جو حاکم کے تحت ہوتی ہے اس سے الگ ہونے والا, باغی بغاوت کرنے والا. ابن الملقن رحمہ اللہ فرماتے ہیں المقصود بهذا الحديث بیان عظمت الدماء, اس حدیث کا مقصود یہ ہے کہ انسانی خون کی حرمت, اس کی اہمیت کو, عظمت کو بتایا جائے کہ انسان کا خون کتنا اہم ہے, یوں ہی بہایا نہیں جائے گا. بس اسلامی قانون کے تحت کچھ گناہوں کی سزا میں بہا جائے گا. مسلمان کا خون محترم ہے, اس کو یوں ہی بہایا نہیں جائے گا. وَمَا يُبَاحُ فِيهَا وَمَا لَا يُبَاحُ, اور کیا حلال ہے کیا حرام ہے, کیا مباح ہے کیا مباح نہیں ہے. وَالْأَصْلُ فِيهَا الْعِصْمَةُ, اس میں تین باتیں بتا کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ حلال نہیں کا مطلب اصل جو ہے مسلمان کا خون بہانا حرام ہے سوائے ان صورتوں کے. مسلمان کا خون بہانا حرام ہے سوائے ان صورتوں کے. خون بہانا سے مراد اس کو قتل کرنا ہے, خون بہانا سے مراد قتل کرنا ہے, یہ نہیں کہ خون مجرد نکلنا, بلکہ بعض صورتوں میں خون نکلتا ہے جیسے سرجری وغیرہ کی ہے تو خون بہے گا, تو یہ اس کے لیے مصلحت ہے, اس کے لیے نقصان نہیں, یہ علاج کے طور پر ہے. خون بہانا سے مراد یہ ہے کہ اس کو قتل کر دیا جائے جس سے خون بہتا ہے, تو یہاں پر یہ مراد ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث مزید اس بات کی توضیح کرتی ہے. آپ نے فرمایا لا يحل دم امرئ مسلم الا بثلاث, کسی مسلمان کا خون نہیں بہایا جا سکتا ہے مگر تین صورتوں میں, تین بنیادوں پر. اَن يَزْنِيَ بَعْدَمَا اُحْسِن, اَن يَزْنِيَ بَعْدَمَا اُحْسِن, کہ نکاح ہو جانے کے بعد شرمگاہ کی حفاظت کا ذریعہ اس کے پاس تھا, زنا سے بچنے کا سبب اس کے پاس تھا, اس کے باوجود بھی وہ زنا کرے. او یقتل انسانا فیقتل, وہ کسی انسان کو قتل کرے تو اس کے بدلے اس کو قتل کیا جائے. او یکفر بعد اسلامہ فیقتل, یا پھر اسلام کے بعد وہ کفر کر بیٹھے تب بھی اس کو قتل کیا جائے گا. تو زنا جو کہ انسان کی اپنی یا دوسروں کی عزت خراب کرنے والی چیز ہے, یا اسی طرح سے قتل جو کسی کی جان خراب کرنے والی چیز ہے, اس کی زندگی ختم کرنے والی چیز ہے, یا پھر کفر جو کہ انسان کے دین کو خراب کرنے والی چیز ہے, عزت جان اور اسی طرح سے دین, یہ تینوں چیزیں انسان کی زندگی میں بہت اہم ہوتی ہیں. تو زناکار آپ دیکھیے ہمارے ملک میں آج کتنے کیسز سامنے آ رہے ہیں, 6 سال کی بچی کے ساتھ کسی نے بدکاری کی, مار کے پھینک دیا, 4 سال کی بچی, کتنی جوان بچیاں ہیں ان کے ساتھ بدکاری. تو یہ جو ماحول آج بن رہا ہے اس کا بہت بڑا سبب انٹرنیٹ ہے, جو جذبات کو بھڑکاتا ہے, پھر اپنے جذبات کی, اپنی شہوت کی تسکین کے لیے انسان زنا کر بیٹھتا ہے, پھر ڈرتا ہے کہ پولیس اس کو پکڑے گی, اس کی آئیڈینٹیٹی اگر مل گئی تو وہ سزا اس کو ملے گی, تو اس کے لیے اس کو کیا کرتا ہے, ثبوت ہی کو ختم کر دیتا ہے, اسی کو مار ڈالتا ہے. تو زنا کے ساتھ ساتھ قتل بھی وہاں پر آ گیا. یہ جو حالات بن رہی ہیں اچھے نہیں ہیں, کتنی بچیوں کی جانیں چلیں گی اس میں, اور کتنے کیسز اس طرح سے ہو, مسلمان غیر مسلم بچی, چاہے وہ مسلمان کوئی بھی ہو, بچہ ہو, بچوں کے ساتھ انسان زنا کرے, آپ سوچیں کتنی کیا ہے یہ حیوانیت ہے. جو بچہ جس میں شہوت بھی نہیں ہے اس کے ساتھ ایک انسان, یہ سب کس کی وجہ سے ہو رہا ہے, یہ انٹرنیٹ کی وجہ سے ہو رہا ہے, یہ انٹرنیٹ کی وجہ سے ہو رہا ہے. ہر آپ کے ہاتھ میں موبائل فون ہے, چھوٹے بڑے نوجوان سب کے سب اس میں لگے ہوئے ہیں, جذبات بھڑکتے ہیں اور پھر انسان زنا کاری کرتا ہے. تو کہا کہ زنا, شادی شدہ زنا کرے تو اس کی سزا یہ ہے کہ اس کو قتل کیا جائے گا, یعنی رجم کیا جائے گا. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے زمانے میں رجم کیا. تو یہ پہلی صورت ہے. ابن الملقن کہتے ہیں والثیب هو المحسن وهو اسم جنس يدخل فيه الذكر والانثى. الثیب کا مطلب مرد بھی ہوتا ہے اور عورت بھی.
چاہے مرد زنا کریں یا عورت زنا کریں، اگر شادی شدہ ہیں تو اس کی سزا کیا ہے؟ رجم ہے. وقام الاجماع علی ان حده بالرجم، اور مسلمانوں کا اس پر اجماع ہے، مسلمانوں کا اس پر اجماع ہے کہ شادی شدہ زانی یا زانیہ کی سزا رجم سے قتل ہے، پتھر مار کے اس کو قتل کیا جائے گا. بعض لوگوں نے، منکرین حدیث نے اس کا انکار کیا، کہا کہ قرآن میں یہ نہیں، قرآن میں یہ نہیں ہے، لہذا انہوں نے اس کا انکار کیا. ایک مسلمان کو یہ بات جان لینی چاہیے کہ قرآن میں جو احکام ہیں انہی کے ساتھ ساتھ احادیث میں بھی احکام ہیں، اور ایک مسلمان صرف قرآن کی پیروی کا مکلف نہیں ہے بلکہ قرآن کے ساتھ ساتھ وہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کی تعمیل کا بھی مکلف ہے. قل اطیع اللہ اور رسول، اے نبی آپ کہیے کہ اللہ کی اطاعت کرو اور رسول کی اطاعت کرو. مزید یہ کہ قرآن ہی کی روح سے معلوم ہوتا ہے کہ مسلمان جس چیز پر متفق ہو جائیں اس کو چھوڑ کر کسی اور راستے پر چلنا جہنم میں لے جاتا ہے. وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا. جو شخص رسول کی مخالف جانب اختیار کریں، رسول ایک جانب تو یہ دوسری جانب ہو جائے، ایک کنارے پر رسول ہے تو دوسرے کنارے پر ہی چلا جائے، اور ایمان والوں کا راستہ چھوڑ کے کوئی اور راہ چلے. اس سے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے اور عام طور سے اہل علم میں استدلال کیا کہ اس میں دلیل ہے کہ جس چیز پر مسلمان جمع ہو جائیں، جس پر ان کا اجماع ہو جائے، وہ چیز لازم ہو جاتی ہے، حق ہو جاتی ہے. وہ چیز کیا ہے؟ وہ حق ہے، وہ دین ہے، اس کو ماننا پڑے گا بقیہ مسلمانوں کو. تو اس پر اجماع مسلمانوں کا ہے کہ شادی شدہ زانی اگر ہے تو اس کی حد رجم ہے. اللہ نے فرمایا وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ، ایمان والوں کا راستہ چھوڑ کے کوئی اور راہ چلے. جس چیز پر سارے مسلمان چلے ہیں اس سے پہلے، اس سے ہٹ کے کوئی اور راستہ چلے، نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى، جہاں وہ مڑائے اس کو وہی موڑ دیں گے، گمراہی آسان ہو جائے گی. وَنُصْلِهِ جَهَنَّمْ، اور جہنم میں پہنچا دیں گے، وہ سَاءَتْ مَصِيرًا، اور بہت برا ٹھکانا ہے. تو اجماع کی مخالفت کرنے والا آدمی جہنمی ہے، اجماع کی مخالفت کرنے والا آدمی جہنمی ہے. تو اس حدیث اس یعنی آیت سے بات معلوم ہوتی ہے کہ اجماع مسلمانوں کا حق ہوتا ہے. ابن رجب رحمہ اللہ فرماتے ہیں فَأَمَّا زِنَ الطَّيِّبِ فَأَجْمَعَ الْمُسْلِمُونَ عَلَى أَنَّ حَدَّهُ الرَّجْمُ حَتَّى يَمُوتَ وَقَدْ رَجَمَ النَّبِيُّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ مَاعِزًا وَالْغَامِدِيَّةَ. جامع العلوم والحکم میں ابن رجب رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ طیب کا زنا، تو سارے مسلمانوں کا اس پر اجماع ہے کہ اس کی سزا، اس کی حد، حد کے معنی ہوتے ہیں شرعی سزا، اس کی حد یہ ہے کہ اس کو رجم کیا جائے گا یہاں تک کہ وہ اس کو موت آئے، پتھر اس کو مارنا یہاں تک کہ اس کو موت آئے. اور خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے زمانے میں دو لوگوں کا رجم کیا، ماعز اسلمی اور غامدیہ عورت، ایک مرد کا ایک عورت کا. غامد ماعز اسلمی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہا اللہ کے رسول مجھ سے زنا ہوا ہے. آپ نے کہا اس کی عقل تو خراب نہیں؟ صاحب سے کہا دیکھو یار کیا کہتا ہے. کہا نہیں اللہ کے رسول یہ اپنے قبیلے کا اچھا آدمی ہے، سمجھدار ہے. کہا اللہ کے رسول مجھ سے زنا ہوا ہے، لوٹایا پھر آیا. کہا کہ دیکھو اس کو پوچھو. کہا یہ اپنے قبیلے کا اچھا آدمی ہے. کہا اللہ کے رسول مجھ سے زنا ہوا ہے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ماں اس پر حد قائم کی اور رجم کیا. کچھ وقت کے بعد ایک اور عورت آئی، دوسری ایک عورت آئی غامدیہ. کہا اللہ کے رسول مجھ سے زنا ہوا ہے، مجھ کو پاک کیجیے. آپ نے اور اس کو حمل ٹھہرا ہوا تھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں سے پوچھا کیا اس کا معاملہ ہے. تحقیق کرنے پر معلوم ہوا کہ واقعی بات صحیح ہے. آپ نے کہا جاؤ، واپس جاؤ. کہا اللہ کے رسول آپ اس کو ویسے ہی لوٹانا چاہتے ہیں جیسے ماں اس کو لوٹایا تھا؟
मुझे पाक कीजिए। कहा कि जाओ, जब बच्चा हो जाए फिर आ। और चली गई। बच्चा जब हुआ तो गोद में बच्चे को लेकर आई। कह लगा कि देखिए बच्चा हो गया, आप तो मुझको पाक कीजिए। कहा इसको ले जाओ, जब खाने वाला हो जाए तब आ, अभी तो दूध पीता है, तो जब खाने वाला हो जाए तब आ। और फिर चली गई। फिर एक जमाने के बाद आई और उसके हाथ में, बच्चे के हाथ में रोटी का टुकड़ा देकर लेकर आई, सबूत के तौर पर कि खाता ही है, अब वापस मत भेज के। अल्लाह के रसूल देखिए अब तो खाता ही है, अब तो पाक कीजिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया सहाबा को, उसको लपेटा गया और उसको एक गड़ा खोदा गया, गड़े में वो रही और सहाबा ने उसको रजम किया। रजम करते वक्त किसी सहाबी को पत्थर से खून उनके बदन पर उड़ा, उन्हें कुछ सख्त बात उसके बारे में कही। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ऐसा मत कहो, इसलिए कि अल्लाह की कसम उस औरत ने ऐसी तौबा की है कि अगर मदीने के 70 घरों पर उसको तकसीम कर दिया जाए तो सबकी मगफिरत हो जाए। और इससे ज्यादा उसकी तौबा क्या हो सकती है कि उसने अपनी जान पेश कर दी। उसने रजम होना पसंद किया लेकिन गुनाहगार बाकी रहना पसंद नहीं किया। दुनिया ही में पाक हो जाऊं, आखिरत में पकड़ना हो। आप देखिए कि वो कैसे लोग थे कि आखिरत का खौफ इंसान पर जब गालिब आ जाए तो फिर दुनिया में गुनाह अच्छे इंसान से भी हो सकता है, लेकिन किसी गुनाह से आदमी बुरा नहीं हो जाता है। उस गुनाह पर बका और उस गुनाह की तहवील और उस गुनाह की तहसीन, ये बुरी चीज है। अच्छे से अच्छा इंसान, कुछ ना कुछ गलती उससे जिंदगी में होती है। कुल उम्मी आदम खता, सहाबा के बारे में हमारा इतकाद नहीं कि उनसे गलती नहीं होती है, लेकिन वो इतने आला किरदार के लोग थे कि वो गुनाहों पर बका वाले लोग नहीं थे, वो फौरन रुजू करते थे और यही उनका कमाल था। और उनका रुजू, उनके गुनाह में जितना नुकसान उनको हुआ है, उनकी तौबा से कई गुना और तरक्की हो जाती थी। इसीलिए आपने क्या कहा, इसने ऐसी तौबा की है कि अगर इसकी इसकी तौबा तकसीम कर दी जाए तो 70 घरों पर तकसीम कर दी जाए, उनकी मगफिरत हो जाए। तो ये दो केस अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में हुए, माइज असलमी और गामिदिया खातून, इन दोनों ने से जिना सादिर हुआ था, वाकई हुए जिना में और उनको रजम किया गया। तो मुसलमानों का इजमा है, अब कोई कहे कि ये बहुत बदबरियत इसके अंदर है, तो आप देखिए जब हिंदुस्तान में जिना की केसेस जब ऐसे आने लगे बार बार, तो लोगों ने क्या कहा उसके बारे में। किसी ने कहा उसको चौराहे पे ला के उसके उसको सूली पे लटका दो, किसी ने कहा उसको टुकड़े कर दो, किसी ने जला दो, किसी ने कुछ मुख्तलिफ बात उसको कही गई। बल्कि मद्रास के हाईकोर्ट के जज ने कहा था कि उसकी जो है शर्मगाह को ही खत्म कर देना चाहिए। देखिए यहां तक कि ऐसा आदमी जो बच्चों के साथ इस तरह की हरकत करे, उसको बिल्कुल जिंदगी भर के लिए उसको मर्द बाकी न रहे, ऐसा उसके साथ में किया जाए। तो यहां तक कि इस तरह की बातें भी वहां पर आई कि ऐसा करने करना चाहिए उन लोगों के साथ। तो जब वाकई समाज में बुराई आती है, लोग आंखों से उसको देखते हैं, तब जाके समझ में आता है कि इस्लामी हुदूद सख्ती उसमें जो है वो गुनाह को रोकने के लिए। इस्लामी हुदूद को अगर आप सिर्फ इस एतबार से देखें कि बेचारे का आदमी आया और वो रो रहा है और बोला मैं गलती हो गई मेरे से, और उसको फिर भी कत्ल कर दिया, तो ये सिर्फ इतना आदमी देखे तो चीज सख्त दिखाई देती कि कैसा कानून है इस्लाम का, बर्बरियत उसके अंदर है, कितना जालिमाना कानून है। लेकिन जब उस जुर्म को आदमी देखे, जब उसके सामने वो जुर्म आता है कि इसने किया क्या है, उसके घर वालों पर क्या बीती, समाज के अंदर अगर सजा न दी गई तो फिर जुर्म पनपेगा या कम होगा। सारे अवामिल को और सारे मामलात को देखा जाए तो लगता है कि नहीं, सजा ऐसे ही होना चाहिए कि अगले गुनाहगार के हाथ कांपे। ऐसी सजा, सजा जो जिसमें कोई डर ना हो, वो गुनाहगार की हिम्मत को बढ़ाती है। तो इस्लाम में इज्जत को भी अहमियत दी गई है कि किसी बच्ची की, किसी जवान बच्ची की, किसी खातून की इज्जत तबाह न की जाए,
इसके लिए ऐसी सख्त सजा रखी गई है कि एक आदमी सोचकर ही उसके रोंगटे खड़े हो जाए, तो इससे जुर्म कम होता है। इसलिए आप देखिए अरब ममालिक में चीज बहुत कम दिखाई देगी, नहीं होता ऐसा, नहीं होता है। लेकिन आप बाकी मुल्कों में देखिए, मगरबी मुल्कों में आप देखिए, इज्जतें खराब होती हैं और रिपोर्टिंग कितनी होती है उसकी, जितना होता है वही कितना ज्यादा है, लेकिन उसकी रिपोर्टिंग तो और भी कम होती, क्योंकि बहुत से लोग, बहुत सी औरतें अपनी इज्जत की बचाने के लिए बताते भी नहीं है। तो ये जो चीज है इस्लाम में इसकी बहुत अहमियत है। तो पहली चीज जो है जिसकी सजा मौत इस्लाम में रखी गई है, वो क्या है? जिनाकारी। इससे मजीद ये कि नस्ब का मामला भी खराब हो जाता है, सारे आगे के मामला बिगड़ जाते हैं, कौन किसकी औलाद है सारा मामला खराब हो जाता है, और इस्लाम में इसकी बहुत अहमियत है। आइडेंटिटी इंसान की खराब होती, बहुत सारे बच्चे जो जिना से पैदा होते हैं, हम मगरब मुल्कों में देखें जिना से पैदा होने वाले बच्चे, तेरा बाप कौन है नहीं मालूम, बस माँ ही मेरी बाप है, ये क्या क्या चीज है? उन बच्चों पे क्या गुजरती है, उन बच्चों की आइडेंटिटी का क्या, उसको बाप की मोहब्बत का ना मिलना, और ये सारे मामलात हैं, तफसील का वक्त नहीं है। तो कई घराने तबाह हो जाते हैं, बच्चे बिगड़ जाते हैं, क्यों? उनको फैमिली लाइफ नहीं मिल पाती है कि घर में माँ है, बाप है, एक निजाम है, उसको मालूम है कि मैं निकाह से पैदा हुआ, यूं ही नहीं पैदा हो गया इत्तिफाकी तौर पर जिनाकारी से, तो उसकी उसका जो सेल्फ रिस्पेक्ट है वो भी खत्म होता है कि मैं अपने माँ बाप की मिस्टेक हूं। तो ये जो चीज है उससे भी एक मोरल खराब होता है, लोगों के अंदर जो है इंफीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स या फिर जुर्म की कॉम्प्लेक्स पैदा हो जाती है कि चलता है सब जिंदगी में, माँ बाप ने गलती की हम भी करेंगे, समाज पूरा तबाह होता है। तो जिना अच्छी चीज नहीं है, ये समाज को तबाह करती है। नंबर दो कत्ल, अल्लाह ताला फरमाता है कतबना अलैहिम फीहा अन्न नफ्स बिन्नफ्स, हमने मूसा अलैहिस्सलाम को जो किताब दी उसमें लिखा, उनके ऊपर ये चीज लाजिम की, क्या? अन्न नफ्स बिन्नफ्स, जान के बदले जान, यानी कानूनी सतह पर, यानी कोई आदमी अगर किसी का कत्ल करता है, केस उसका होगा, उसके बाद जब साबित हो कि इसने कत्ल किया है तो हुकूमत की तरफ से सजा के तौर पर, हद के तौर पर इसको कत्ल किया जाएगा। इसमें तस्कीन है मजलूम के जज्बात की, इसमें रोक है समाज में लोगों की जानों के तबाह करने से। देखिए एक आदमी कत्ल करता है, जिसके घराने में कत्ल हुआ है, अब वो क्या करते हैं, आप देखिए गांव वगैरह में जाके पूरे घर वालों को मार डालते हैं, क्यों? उनका कोई अजीज था, इसने कत्ल कर दिया, बदला लेने में क्या करते हैं, उसको भी, उसके बच्चों को, बीवी को, सबको मार डालते हैं, क्योंकि इंसान के अंदर जज्बात बदले के हैं। जब किसास का कानून रखा गया है तो जुर्म वहीं रुक जाता है, हद बढ़ती नहीं है उसकी, उसकी फैमिली फिर आगे इसको मारेगी, फिर इसकी फैमिली जाके उसको मारेगी, साल साल चलता रहेगा जब तक कि कोई आके रुकता नहीं, दुश्मनियों का माहौल चलता रहेगा। लेकिन कानूनी सतह पर जब सजा मिल जाती मुजरिम को, तो मजलूम के जज्बात बगावत के या जज्बात उसके इंतकाम के, उनको तस्कीन मिल जाती है, समाज में रुक जाता है। जो दो, समाज में कत्ल करने वाले सोचते हैं कि अगर मैंने कत्ल किया तो ये नहीं कि दो चार महीने में जाकर जमानत पे छूट के आ जाऊंगा, जमानत पे छूट के आने का जो यकीन होता है वो लोगों की जान की कीमत को कम कर देता है, मार डालो कुछ नहीं होता है, उल्टे जाऊंगा अगर जेल में तो लोग खिदमत करेंगे, भाई मर्डर वाला ये संभाल के रहो इससे, और बाहर जब आएगा तो पहले लोग सलाम नहीं करते थे, अब सब्जी तरकारी वाले भी सलाम करेंगे उसको, ये हाल होता है। तो जब सजा कमजोर होती है तो समाज में जुर्म ताकतवर हो जाता है, कानून कमजोर हो जाता है, ऐसा नहीं होना चाहिए, सजा ऐसी मजबूत हो कि जुर्म करने वाला डरे। इसलिए इस्लाम में सजाएं सख्त हैं, उसकी वजह ये नहीं कि इस्लाम में रहम के लिए कोई जगह नहीं है, आप जालिम के ऊपर रहम करो या मजलूम पे, आपकी चॉइस है भाई। सजा किसी को पकड़ के ला के यूं तो नहीं दे रहे ना, सजा किसको दे रहे हैं, जालिम को दे रहे हैं, गुनाहगार को दे रहे हैं। अगर आप गुनाहगार को सजा नहीं देंगे, गुनाहगार की जुरत बढ़ेगी और सीधे साधे लोग और डरेंगे, वो तो जानते हैं कि भाई सजा तो मिलती नहीं,
तो फिर वो लोग क्या करेंगे, वो डरेंगे, अमन अमान समाज में नहीं रहेगा। तो जालिम की हिम्मत और बढ़ती है कमजोर कानून से। तो ऐसा समाज किस काम का जिसमें जालिम ताकतवर हो, उसको ताकत कानून दे और कमजोर को और ज्यादा कमजोर करे। इस्लाम, इस्लाम का निजाम ऐसा नहीं है, इस्लाम में माशरा ऐसा नहीं होता है, इस्लाम में जालिम डरना चाहिए, ऐसा कानून होता है। तो कहा कि जान के बदले जान। अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुल क़िसासु फिल क़त्ल, कत्ल किए जाने वालों के मामले में तुम्हारे लिए क़िसास फर्ज कर दिया गया है, इसको बदल नहीं सकते आप। ये और बात है कि गलती से भी कभी कत्ल हो सकता है, उसकी सूरत में उसके लिए सजा अलग है। या अगर आदमी अच्छा था लेकिन गुस्से में आके जज्बात में कत्ल कर डाला, घर वाले मकतूल के उनको रहम आया उसके ऊपर कि इसके भी बीवी बच्चे हैं, और ऐसी बात से बात बढ़ते बढ़ते हो गया, कोई प्री प्लान कत्ल नहीं था, ये कुछ यानी मुजरिम नहीं आदमी, ये भी अच्छा आदमी है, लेकिन हो गया, आप क्या करें, मार दिया तो लग गया, मर गया। उनके लिए ऑप्शन रखा कि भाई तुम्हारा मामला है, तुम्हारे घर का आदमी मरा है, तुमको इख्तियार है, अपनी तरफ से तुम चाहो तो माफ भी कर सकते हो, दियत लेके छोड़ भी सकते हो, भरपाई तुम्हारी कुछ ना कुछ करें, ऐसे ही छोड़ने से अच्छा कुछ लेके छोड़ा जाए, उसको भी एहसास हो कि कुछ मैंने गलती की है। ये भी स्लॉट रखा गया है, ये भी गुंजाइश रखी गई, ये आदल है कि गुनाहगार के लिए डर भी है, और ऐसे केसेस भी होते हैं जिसके अंदर भूल चूक हो जाती है और मर जाता है, तो जब ऐसा साबित हो जाए तो उसके लिए भी एक मौका है कि वो दियत देकर अपने आप को छुड़ा ले, बशर्ते कि घर वाले राजी हों, क्योंकि हक उनका है, नुकसान उनका हुआ है, उनके पास भी कुछ हक दिया गया है। तो ये इस्लाम का आदल और इस्लाम का कानून है। अल्लाह ताला फरमाता है, वलकुम फिल क़िसास हयातुन या उलिल अलबाब लअल्लकुम तत्तकून, तुम्हारे क़िसास में जिंदगी है ए अकलमंदो, ताकि तुम परहेजगार बनो, ताकि तुम महफूज हो जाओ, ताकि तुम बचो। अल्लाह ने कहा कि क़िसास के कानून में जिंदगी है। अब बज़ाहिर तो दिखाई देता कि कत्ल किया तो मर गया, अब जिंदगी गई, इनका क़िसास में जिंदगी है, जालिम और मुजरिम की जिंदगी जाएगी लेकिन पचासों कमजोर लोगों की जिंदगी महफूज हो जाएगी, उससे भी और उस जैसों से भी। जब यकीन ही हो जाए कि कत्ल के बदले मैं तो मार डाला जाऊंगा, सबके सामने मुझे कत्ल किया जाएगा अगर मैंने कत्ल किया तो, और साबित हो गया तो ऐसा आदमी जुर्म नहीं करेगा, वरना आदमी जुर्म करेगा। तो समाज में आम लोगों की जानें महफूज हो जाती हैं, ये जिंदगी है, समाज की जिंदगी है क़िसास के कानून में। इसी तरह से तीसरी चीज है दीन बदलने पर कत्ल, मुर्तद की सजा कत्ल। इकरिमा रदी अल्लाह तआला फरमाते हैं, उतिया अली रदी अल्लाह अन्हु बिज़नादिक़तिन फअहरक़हु, अली ने अबी तालिब रदी अल्लाह तआला के पास कुछ मुर्तद ज़नादिक़ा ज़िंदीक लाए गए, फअहरक़हु, अली ने अबी तालिब रदी अल्लाह तआला ने उनको जलाने का हुक्म दिया, फबलग ज़ालिका इब्न अब्बास, तो ये बात इब्न अब्बास रदी अल्लाह तआला को पहुंची, उन्होंने कहा फकाल لو كنت انا لم احرقهم لنهي رسول الله صلى الله عليه وسلم, अगर मैं होता इनकी जगह अली रजी अल्लाह अन्हु की जगह तो मैं उन्हें जलाता नहीं, क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे मना किया है। ولقتلتهم لقول رسول الله صلى الله عليه وسلم من بدل دينه فاقتلوه, बल्कि मैं उन्हें कत्ल करता अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस फरमान की वजह से कि आपने फरमाया जो अपना दीन बदल दे उसे कत्ल करो, जो अपना दीन बदल दे उसे कत्ल करो। ये बुखारी की रिवायत है। एक रिवायत में कि फबलग ज़ालिका अलियन फकाल सदक इब्न अब्बास, इब्न अब्बास की बात अली रदी अल्लाह तआला को पहुंची तो उन्होंने कहा इब्न अब्बास ने सच कहा, इसको इमाम अत-तिर्मिज़ी ने रिवायत किया है। इस हदीस में मजीद एक और हिस्सा है, कहा कि अत्तारिकु लिदीनिही अल्मुफारिकु लिलजमा, अपना दीन छोड़ देने वाला और जमात से मुफारकत इख्तियार करने वाला, जमात से हटने वाला,
कहते हैं इब्न रजब कहते हैं قوله التارك لدينه المفارق للجماعة يدل على أنه لو تاب ورجع إلى الإسلام لم يقتل دين छोड़ने वाला जमात से कटने वाला कहते इसमें इस बात की दलील है कि अगर कोई आदमी दीन छोड़ दे मुर्तद हो जाए लेकिन वापस से इस्लाम कबूल कर लें तो उसको कत्ल नहीं किया जाएगा क्योंकि वो दीन छोड़ने वाला नहीं है لأنه ليس بتارك لدينه بعد رجوعه ولا مفارق للجماعة इसलिए कि जो आदमी मुर्तद होने के बाद वापस मुसलमान हो जाए उसको तारिक दीन नहीं कहा जाएगा इसलिए कि वो वापस आया है और मुफारिक जमा नहीं कहा जाएगा इसलिए कि जमात में वापस से शामिल हो गया है तो मुर्तद के लिए भी मौका होता है वापस से रुजू का इमाम नवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं मजीद जो है अल मुफारिक लिल जमा से मुराद कौन है امام النووي رحمه الله فرماتے ہیں قال العلماء ويتناول ايضا كل خارج عن الجماعه ببدعه او بغي او غيرهما وكذا الخوارج والله اعلم کہتے ہیں کہ علماء نے کہا ہے کہ المفارق للجماعه جماعت سے نکل جانے والا سے مراد کون ہے کہتے ہیں کہ ہر وہ شخص جو کسی بدعت یا بغاوت کے ذریعے مسلمانوں کی جماعت سے باہر نکل جائے جیسے کہ خوارج تھے مسلمانوں کا ایک حاکم ہے اس کے تحت ایک جماعت ہے مسلمان امت ہے تو اب اس حاکم سے خروج کرے اور مسلمانوں کی جماعت سے نکل جائے اس حاکم کے خلاف بغاوت کرے تو کیا وہ بھی اس میں آتا ہے تو کہا کہ ہاں ان سے بھی قتال کیا جا سکتا ہے ان کو بھی قتل کیا جا سکتا ہے جو حاکم کے خلاف خروج کریں اس سے قتال جائز ہے اس کا قتل جائز ہے اس لیے آپ دیکھیں کہ بعض روایتوں میں کہ اگر ایک امیر بن جائے مسلمانوں کا اور دوسرا اعلان کرے امارت کا تو دوسرے کو کیا کر دو قتل کر دو یہ بغاوت ہے اور مسلمانوں میں تفریق کی بنیاد ہے تو یہ بھی ایک صورت یہاں پر بیان کی گئی کہ المفارق للجماع جماعت سے کٹ کے الگ ہونے والا چاہے وہ عمارت کا اعلان کریں مسلمانوں کی جماعت سے ہٹ کر یا اسی طرح سے وہ بغاوت کریں مسلمانوں کی جماعت یعنی حاکم کے خلاف تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے خوارج کے خلاف جنگ کی تھی کیونکہ انہوں نے خروج کیا مسلمانوں کے امام کے خلاف تو یہ بھی ایک صورت اس میں ملتی ہے کہ ایسے انسان کا ایسے لوگوں کا قتل بھی جنگ کی صورت میں حلال ہو جاتا ہے کوئی آدمی کہے کیسا اسلام اس میں جنگ ہے تو آپ بتائیے کون سا دین ہے جس میں جنگ نہیں ہے اور کون سی حکومت ہے جس کی فوج نہیں ہے ایسے دور میں ہم ہیں کہ سارے لوگ اگر جنگ کے بارے میں گفتگو کرتے ہیں تو اسلامی کے بارے میں کرتے ہیں جبکہ ہر ملک کی اپنی فوج ہوتی ہے ان کے پاس ویپن ہی نہیں نیوکلیئر ویپن ہوتے ہیں ہر ملک کی فوج ہمیشہ ٹریننگ میں رہتی ہے پھر جنگ بری ہے تو آپ لوگوں کی کیوں بھائی جنگیں ہیں جنگ تو سبھی کی ہوتی ہے لیکن بعض اوقات اتنا کونے میں مسلمان کو ڈھکیل دیتے ہیں کہ مسلمان کہتا ہے نہیں اسلام کے اندر صرف کیا ہے دفاعی جنگ ہے یا جہاد اگر ہے تو پھر کیا ہے صرف نفس کا جہاد ہے آپ لوگوں سے گھبرا کے اسلامی احکام کو تبدیل نہیں کر سکتے یہ اور بات ہے کہ جو دہشت گردی ہے ٹیررزم ہے اس کے لیے اسلام میں کوئی جگہ نہیں ہے نہ لوگوں کا خون بہانا لوگوں کی یعنی جان مال کا نقصان کرنا اسیسینیشنز کرنا اس طرح کے جہاں امن و امان ہے یا جہاں معاہدہ مسلمانوں کا ایسی حکومتوں کے خلاف سازشیں کرنا یہ ایک الگ چیز ہے لیکن یہ کہ سرے سے یعنی اس تعلق سے جنگ ہی کو ممنوع بتا دیا جائے کوئی دوسرا نہیں کہہ رہا مسلمانی کرنے لگے لوگوں کے دباؤ میں تو یہ بھی غلط ہے اس کے اپنے مقامات ہیں اس کے اپنے اصول ہیں اس کی شرائط ہیں اس کے آداب ہیں اور وہ مسلمانوں کے حاکم اور خلیفہ کی ماتحتی میں ہوتا ہے کہ دستن پھر تم فن پھرو جب تم کو پکارا جائے جہاد کے لیے یعنی حاکم تم کو حکم دے تو تم جاؤ تو یہ حاکم کے تحت ہوتا ہے یہ نہیں کہ کوئی بھی آدمی جو ہے دو چار لوگ مل کے کہیں چلو جہاد کریں گے ہم لوگ ایسا نہیں ہوتا ہے تو یہ بھی بات یاد رکھنے کی ہے نمبر 15 ایمان اور اسلامی اخلاق میں تعلق آدمی کا اخلاق اس کی بنا اس کے ایمان پر جس قدر ایمان قوی ہوگا اس قدر اخلاق بھی نکھریں گے سنوریں گے بگاڑ اگر ایمان میں ہو تو پھر آدمی کے اخلاق میں بھی بگاڑ پیدا ہوتا ہے اس اعتبار سے دیکھا جائے
تو انسان کے اخلاق کا بگاڑ یہ نتیجہ ہوتا ہے اس کے ایمان کے بگاڑ کا یا اس کے ایمان کی کمزوری کا. عن ابی ہریرۃ رضی اللہ عنہ الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیقل خیرا او لیسکت ومن کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیکرم جارہ ومن کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیکرم ضیفہ رواہ البخاری و مسلم. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے, وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت نقل کرتے ہیں کہ آپ نے فرمایا جو شخص اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہو اسے چاہیے کہ بولے تو بھلی بات بولے ورنہ چپ رہے. جو شخص اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہو اسے چاہیے کہ اپنے پڑوسی کا اکرام کرے. جو شخص اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہے اسے چاہیے کہ اپنے مہمان کا اکرام کرے, اپنے مہمان کا اکرام کرے. اسے بخاری اور مسلم دونوں نے روایت کیا ہے. تین باتیں یہاں پر بیان کی گئیں اور تینوں کے سلسلے میں ابتدا کی گئی جو اللہ اور آخرت پر ایمان رکھتا ہے. معلوم ہوا یہ تمام اعمال انسان کے ایمان کا لازمی تقاضا ہے. یہ سارے اعمال کیا ہیں؟ اگر ایمان ہے تو ایسا ہونا چاہیے, اگر ایسا نہیں ہے تو ایمان کی کمزوری ہے. تو اخلاق ایمان کا نتیجہ ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث میں آپ نے فرمایا پہلی چیز کیا ہے اس میں زبان کی حفاظت, دوسری چیز کیا ہے پڑوسی کا اکرام, تیسری چیز کیا ہے مہمان کا اکرام. یہ تین چیزیں ہیں. زبان کی حفاظت کے بارے میں کیا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لا يستقيم ایمان عبد حتى يستقيم قلبه ولا يستقيم قلبه حتى يستقيم لسانه. امام احمد نے اس کو روایت کیا اور حدیث صحیح. آپ نے فرمایا کہ کسی بھی شخص کا, کسی بھی بندے کا ایمان ٹھیک ٹھاک نہیں ہو سکتا ہے جب تک کہ اس کا دل صحیح نہ ہو جائے, اس کے ایمان میں ثبات اور استقامت نہیں آ سکتی جب تک کہ اس کے دل میں استقامت نہ ہو. اور ولا يستقيم قلبه اور اس کا دل بھی صحیح نہیں ہو سکتا ہے, اس کے دل میں استقامت نہیں آ سکتی ہے, اس کا دل صحیح حق پر قائم نہیں ہو سکتا ہے حتی يستقيم لسانه یہاں تک کہ اس کی زبان صحیح نہ ہو جائے. ایمان صحیح نہیں ہو سکتا اگر دل صحیح نہیں ہو, لیکن دل صحیح نہیں ہو سکتا جب تک کہ زبان صحیح نہ ہو. معلوم ہوا کہ انسان کے کلام کا اس کے قلب پر اثر پڑتا ہے. زبان کا بگاڑ دل کا بگاڑ پیدا کرتا ہے اور دل کا بگاڑ ایمان کو خراب کر دیتا ہے. اس میں اس بات کی تعلیم ہے کہ انسان گناہ کی باتیں بولنا چھوڑ دے. اس میں اس بات کا کی ترغیب ہے کہ ایک انسان فضول باتیں کرنا چھوڑ دے, اس کی زبان خیر بولنے والی ہو شر نہیں. اور یہاں پر دو ہی آپشن ہے, تیسرا نہیں, ایک بولنا دوسرا چپ رہنا. بولنے میں ایک ہی آپشن ہے خیر بولے. اگر خیر اس کے پاس بولنے کے لیے نہیں ہے تو کیا کرے؟ چپ رہے. تو اصل سکوت ہے اس لیے کہ انسان چپ ہی رہتا ہے. بولنے کے لیے اس کے پاس خیر ہونی چاہیے, خیر ہے تو بول ورنہ چپ, خیر ہے تو بول ورنہ چپ رہے. خیر سے مراد وہ تمام چیزیں ہیں جو شر نہ ہوں اور فضول نہ ہوں, کیونکہ فضول باتیں بھی شر ہی کے قریب قریب ہیں اور وہ شر تک لے جاتی جیسا کہ پچھلی حدیث میں ہم دیکھ رہے ہیں. تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ زبان کی حفاظت کرنا ضروری ہے. ابراہیم النخعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں یہلک الناس فی فضول المال والکلام, لوگ ہلاک ہوتے ہیں کس چیز میں؟ دو چیزوں میں, فضول مال سے اور فضول کلام سے. مال کو فضولیات میں خرچ کرنا ہلاکت ہے, اسی طرح سے اپنے الفاظ فضول معاملات میں خرچ کرنا, بے فائدہ بک بک کرنا, یہ بھی انسان کی ہلاکت کا نتیجہ ہے. آخرت کی تو ہے, کبھی دنیا میں بھی ہوتی ہے. آدمی بزبانی کرتا ہے خواہ مخواہ کی پٹائی بھی ہو جاتی ہے. انسان کی زبان کی وجہ سے انسان کو دنیا میں بھی نقصان ہوتا ہے, تعلقات خراب ہوتے ہیں.
مار پڑتی ہے، جھگڑے ہوتے ہیں، قتل بھی ہو جاتا ہے آدمی زبان کی وجہ سے، اور فضول کلام سے انسان بعض اوقات بولتے بولتے بولنے کا عادی ہو جاتا ہے، اور پھر تفریح کے لیے ایسی حدوں میں چلا جاتا ہے جس میں نہیں جانا چاہیے، پھر جوک بولتا ہے تو دین کے بھی مذاق بنانے والے جوک بولتا ہے، پھر کسی کا مذاق اڑاتا ہے، کسی کی غیبت کرتا ہے، کسی کے راز اگلتا ہے، امانت ضائع کرتا ہے، اس طرح کی باتیں بولنے کے شوق کے نتیجے میں پیدا ہوتی ہیں کہ کچھ تو بولنا ہے۔ خاص طور سے خواتین کا معاملہ آپ دیکھیں، ان کے ہاں غیبت معمول بھی ہوتی ہے، اس پہ عمل ہوتا ہے، غیبت نہیں ایسے کیسے، سارے جہاں کی خبر ہمارے پاس ہے تو عورتیں ایک دوسرے کو لوگوں کی باتیں بتاتی ہیں، مرد بھی ایسا کرتے ہیں، یہ خاص نہیں عورتوں کے ساتھ۔ تو یہ چیز یعنی فرصت کا وقت بعض اوقات خواتین کو بھی زبان کے غلط استعمال کی طرف لے جاتا ہے، تو ہلاکت فضول کلام میں، بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وَإِنَّ الْعَبْدَ لَيَتَكَلَّمُ بِالْكَلِمَةِ مِنْ سَخَطِ اللَّهِ لَا يُلْقِي لَهَا بَالًا يَهْوِي بِهَا فِي جَهَنَّمَ، آدمی اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کی کوئی بات اپنی زبان سے نکالتا ہے، وہ اس کو بہت زیادہ اہمیت نہیں دیتا ہے، لیکن اللہ کے نزدیک وہ سنگین ہونے کی وجہ سے وہ جہنم کی گہرائیوں میں پھینک دیا جاتا ہے، اس کے نزدیک کوئی امپورٹنٹ چیز نہیں، بھائی کسی کی عزت خراب کر دی آپ نے، بیٹھے بیٹھے بس ہوٹل میں بیٹھے بیٹھے بول دیا کچھ اس کے بارے میں، اس کا اعتماد ختم کر دیا، اس پر تہمت لگا دی، کوئی بڑی بات نہیں ہے، لیکن اس کی وجہ سے آدمی جہنم کی گہرائی میں چلا جاتا ہے، کبھی اللہ کے بارے میں بول دیا، کبھی قبر کا عذاب کا مذاق اڑا دیا، فرشتوں کا منکر نکیر کا مذاق بنا دیا، تو اس طرح کی کوئی بات آدمی بولتا ہے، جنت کا مذاق بنا دیا، جہنم کا مذاق بنا دیا، تو ایسا کرنے کی وجہ سے جہنم کی گہرائیوں میں چلا جاتا ہے۔ اس حدیث کو امام البخاری مسلم نے روایت کیا۔ تو زبان کا صحیح استعمال ہونا چاہیے، آدمی بولے احتیاط سے بولے، لوگوں کی عزت کا لحاظ کرے، اللہ کی شریعت کا لحاظ کرے، اور ایسی باتیں بولنے سے رکیں جن میں کوئی فائدہ نہیں ہے۔ سکوت انسان کے دل کو دل جمعی دیتا ہے، سکوت کے ذریعے سے آدمی خاموش رہے تو غور فکر کرے گا، ایک آدمی بولتا رہے بولتا رہے، سیکھنے کا موقع بولنے سے ملتا ہے کہ سننے سے، سوچیے کہ ایک آدمی بول کے کیا سیکھا ہے، وہ سن کے سیکھتا ہے، دو کان اللہ نے دیے ہیں، ایک زبان اللہ نے دی ہے، زیادہ استعمال کان کا ہو، اور اللہ تعالیٰ نے کیا قرآن میں کیا ذکر کیا، وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ، اللہ نے تم کو کان دیے اور آنکھیں دیں اور دل دیے، تو علم حاصل کرنے کے یہ ذرائع ہیں، آدمی کو چاہیے کہ وہ فضولیات سے بچے، فضول باتیں کرنے سے بچے، اور ایسے آدمی کی بات کی اہمیت نہیں ہوتی ہے جو ہر وقت بک بک کرتا ہے، جو آدمی بہت کم بولتا ہے، سوچ کے بولتا ہے، لوگ اس کی بات جب وہ بولتا ہے تو سنتے ہیں، لیکن جو ہر وقت اس کی جو ہے گرم مشین چالو رہتی ہے تو لوگ اس کی بات کو سنی انسنی کرتے ہیں تو بولتا ہی رہتا ہے، اس کی اہم اور غیر اہم کوئی فرق ہی نہیں ہے، آدمی بولے تو واقعی وہ بات بولے جو خیر کی ہو، ورنہ چپ رہے۔ نمبر دو، پڑوسی کے ساتھ حسن سلوک، یہ بھی بہت ضروری ہے، کیوں؟ اس لیے کہ پڑوسی سے انسان کا تعلق روزانہ پیش آتا ہے، اور روزانہ کسی سے اچھا رہنا بہت مشکل ہے، روزانہ کسی سے اچھا رہنا، بھائی کبھی پارکنگ کا مسئلہ آ گیا، کبھی کچرے کا مسئلہ آ گیا، کبھی کسی بچوں کے شور شرابے کا مسئلہ آ گیا، کبھی کچھ اور ہو گیا، جھگڑا ہونا واجبی ہے، لہذا انسان آج نہیں تو کل پڑوسی سے اس کی کچھ نہ کچھ انبن ہوتی ہے، اور اسی ایک واقعے کی بنیاد پر دونوں ایک دوسرے کے جگری دشمن بن جاتے ہیں، کہ موقع میں ہوتے ہیں کہ کس طرح سے میں اپنی دشمنی نکالوں۔ تو پڑوسی کے ساتھ اچھا سلوک کرنا ایک انسان کے واقعی ایمان اور اخلاق کی علامت ہے، ایک مشکل کام ہے، اگر پڑوسیوں سے اچھا ہے کا مطلب اچھا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیحسن الی جاریہ، جو آدمی اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہے اسے چاہیے کہ اپنے پڑوسی کے ساتھ احسان کا سلوک کرے، وہ بیمار ہے اس کی عیادت کرے، کوئی خوشی کا موقع ہے اس کی خوشی میں شریک ہو، یعنی اس کو یعنی برکت کی دعا دیں، یا اسی طرح سے اس کو کسی چیز کی ضرورت ہے، کبھی نمک کی ضرورت ہے، کبھی چھوٹی موٹی چیزیں ہوتی ہیں، آدمی تانا دینے کے بجائے خود لانے کے لیے کیا ہوتا ہے، ایسی چھوٹی چھوٹی چیز، اتنے فقیر ہو گئے کیا، نہیں،
بلکہ آدمی چھوٹی چھوٹی ویمنعون الماعون, اچھے لوگ نہیں ہیں جو معاون کو روک لیتے ہیں. معاون کیا ہے؟ چھوٹی چیزیں جو معمولی ہوتی ہیں, جس کا کوئی تذکرہ بھی نہیں ہوتا ہے, بہت بڑی چیز نہیں ہوتی, آسانی سے آدمی دے دے سکتا ہے, نمک ہے, سوئی ہے یا آگ ہے, اس طرح کی چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں, کاغذ ہیں, کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے. تو اپنے پڑوسی سے اچھا سلوک کریں, بیمار ہے اس کی بیمار پرسی کریں, پریشان حال ہے اس کو تسلی دیں, گھر میں اس کی وفات ہو جاتی ہے تو اس کا جو بھی معاملات ہے اس میں تدفین تک اس کا ساتھ دیں, اس طرح کی جتنی بھی چیزیں ہیں اس کے مسائل میں اس کا ساتھ دیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, ان احببتم ان يحبكم الله تعالى ورسوله, اگر تمہیں یہ بات پسند ہو کہ اللہ اور اس کا رسول تم سے محبت کرے, اگر اللہ اس کا رسول تم سے محبت کرے, تم کو پسند ہو, فادوا اذا اؤتمنتم, تو امانتیں ادا کر دو جب تمہارے پاس امانتیں رکھی جائیں, مانگنے پر دے دو واپس, خیانت مت کرو. وصدقوا اذا حدثتم, بات کرو تو سچ بات کرو, جھوٹ نہیں. واحسنوا جوار من جاورکم, اور جو تمہارا پڑوس میں پڑوسی تمہارا آ کر رہے تو تم اس کے ساتھ احسان کا سلوک کرو. یہ نہیں, احسان کا سلوک کیا ہے؟ اپنی طرف سے بھلائی کرنا, بنی کی طرح نہیں, تم اچھا کرو گے تو ہم بھی اچھا کریں گے, تم برا کرو گے تو ہم بھی برا کریں گے, ایسا نہیں کہ بالکل قانونی تعلقات, بلکہ ایسا وہ اچھا کرے نہ کرے سلوک, ہم اپنی طرف سے پہل کریں گے. وہ کہاں سلام کرتا, ہم کیوں کریں اس کو سلام؟ کر تو سلام, اس لیے کہ جب وہ وعلیکم السلام کہے گا تو اس کو بھی دعا ملے گی. تو انسان اپنی طرف سے خیر کی شروعات کرے, احسان کا سلوک کرے. امام طبرانی نے اس کو روایت کیا, بلکہ آپ نے فرمایا, ما آمن بی من بات شعبان من بات شبعان وجاره جائع الى جنبه وهو يعلم به, وہ آدمی ایمان نہیں لایا, وہ آدمی اس پر ایمان نہیں لایا جس کا پڑوسی بھوکا ہو اور وہ پیٹ بھر کے کھائیں, جبکہ پڑوسی کیا ہے؟ بھوکا سو رہا ہے, اپنی کروٹیں بدل رہا ہے, جبکہ اس کو معلوم ہے میرا پڑوسی بھوکا ہے. وہ یاد ہے, وہ بھی نہیں معلوم تو اور بات ہے, معلوم ہے کہ اس کے فقر و فاقے کے دن چل رہے ہیں, بچے کھانا مانگ رہے ہیں اور کچھ ہے نہیں گھر کے اندر, اور یہ کھا پی کے ڈکارے لے کے سو رہا ہے اور پڑوسی اس کا بھوکا ہے, وہ مجھ پر ایمان نہیں لایا ہے, وہ رحمت للعالمین کا امتی کہلانے لائق نہیں ہے. اگر قاعدے سے تو مسلمان ہے لیکن لیاقت کے اعتبار سے نہیں ہے. تو بزار نے اس کو روایت کیا ہے. اسی طرح سے آپ نے فرمایا, من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلا یؤذی جارہ, جو اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہے وہ اپنے پڑوسی کو تکلیف نہ دے, وہ اپنے پڑوسی کو تکلیف نہ دے, گالی گلوچ کرنا, جھگڑے کرنا, تانے دینا اور ان کو پریشان کرنا, ان کی گاڑی پنکچر کرنا اگر اپنی پارکنگ میں لگائے تو, تاکہ آئندہ سے نہ لگائے, یہ سب ٹرکس ہوتی ہیں, یہ سب چیزیں نہ کریں. فلا یؤذی جارہ, اس کو تکلیف نہ دے پڑوسی کو. اس کو بخاری مسلم نے روایت کیا. نمبر تین, مہمان کے ساتھ اس نے سلوک, کوئی ہمارے گھر مہمان آئے تو اس کا احترام کیا جائے, اس کے آنے پر خوشی کا اظہار کیا جائے, اس کو عزت کی جگہ بٹھایا جائے, اس کو جو بھی اس کے ساتھ ہمارے گھر میں میسر ہے اس کے سامنے پیش کیا جائے اور اس سے بات چیت کی جائے اکرام کے ساتھ. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں مہمان کا اکرام ہے, اور بھی چیزیں ہو سکتی ہیں. ابو شریح الکعبی کہتے ہیں, ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال, من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیکرم ضیفہ, جو آدمی اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہے اسے چاہیے اپنے مہمان کا اکرام کرے, جائزتہ یوم و لیلۃ, اس کے ساتھ خصوصی اہتمام کھلانے پلانے کا ایک دن رات ہے, اچھے سے اچھا کھانا جو میسر ہو, جو میسر ہو یعنی کہ شاہی کھانا کھلائے, جو تیرے پاس طاقت ہے اس کے مطابق اچھے سے اچھا کھانا ایک دن پہلے دن اس کو کھلائے اور اچھا سلوک, اچھی ٹریٹمنٹ اس کو دے. وضیافت ثلاثۃ ایام, اور مہمان نوازی تین دن تک ہے, کتنے دن تک ہے؟ تین دن تک ہے. فما بعد ذلك فهو صدقہ, اس کے بعد اور مزید مہمان رکتا ہے تو یہ صدقہ ہے, یہ صدقہ ہے. ولا يحل له ان يثوي عنده حتى يحرجه, اور مہمان کو بھی چاہیے کہ اتنا ہی یعنی کھونٹا گاڑ کے اس کے پاس نہ رہے
कि उसको हरज में डाल दे, तो इतना उसको परेशान कर दे कि कब जाएंगे ये, बच्चे भी पूछने लगे अब कब जाएंगे। तो इतना ज्यादा बाज मेहमान जो है बाज इलाकों में ऐसे होते हैं कि मतलब आके रहते हैं लेकिन उन्हें एहसास नहीं होता है कि इनके लिए कितनी परेशानी है। तो ये भी है कि मेहमान अगर कहीं बने, किसी का बने, तो 3 दिन तक के लिए मेहमान नवाजी है, पहला दिन स्पेशल डे है और खुसूसी दिन, और उसके बाद अगर वो रुकता है और मेज़बान उसका उसका इकराम करता है तो ये मजीद सदका है, हक उसने अदा किया, अब ये नफल है, अब जायद है। बल्कि इमाम अहमद इब्न हंबल के बारे में किसी ने इसमें शरह में लिखा हुआ है कि 3 दिन के बाद उन्होंने कहा अब तुम जा सकते हो, तो उसको हक है कि 3 दिन के बाद वो अपने मेहमान से कह सकता है हो गया आपका वक्त, अभी जा सकते हैं आप, उसको बुरा भी नहीं मानना चाहिए। लेकिन अगर कोई चाहता है कि रुके उसका मेहमान तो उसमें भी कोई हर्ज, जरूरी नहीं कि जाओ ही तुम्हें, लेकिन इसको अब वो गुनाहगार नहीं होगा अगर कहे तो। तो ये भी याद रखने की चीज। तो ये हदीस मुत्तफ़क़ुन अलैह बुखारी के अल्फाज हैं। तो किसी मेहमान को, मेजबान को परेशान भी नहीं करना चाहिए कि जाने का नाम नहीं ले रहा, पूछे आज क्या बनेगा बताइए, तो परेशान कर दे आदमी को कि बीवी शोर की झगड़े होने लगे और इसको आवाज आ रही, फिर होगा कुछ इनका आपसी मसला होगा। तो इब्न रजब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि वलो अलिम अद्दैफ, वलो अलिम अद्दैफ अन्नहुम ला यद्दैफूनहु इल्ला बिक़ूतिहिम व क़ूति सिबयानिहिम, अगर मेहमान को मालूम हो जाए कि मेजबान अपना और अपने बच्चों का खाना उसको खिला रहे हैं, व अन्न सिबयता यतअद्दून बिदालिक, और बच्चों को इसके वहां क़याम करने से तकलीफ हो रही है, लम यजुज़ लहू इस्तिज़ाफतुहुम हीनइज़िन, उसके लिए जायज़ नहीं कि उनका मेहमान बना रहे, उसके लिए जायज़ नहीं कि उनका मेहमान बना रहे, अमलन बिक़ौलिही वला यहिल्लु लहु अन युक़ीम इंदहु हत्ता युहरिजहु, उसके लिए जायज़ नहीं कि उनके यहाँ क़याम करें यहाँ तक कि उसको हरज में डाल दें, वो शर्मिंदा हो जाए, वो उसको यानी गुनाह पर आमादा करें कि वो कहीं ना कहीं से कुछ ना कुछ करके उसके लिए लाए। तो ये जो चीज़ें हैं ये हमने देखी जो ईमान का तकाजा है कि एक इंसान अपने कलाम को काबू में रखे, सही बात बोले, खैर की बात बोले, शर से बचे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कुलु खैरन तगनमु वस्कुतु अन शर्रिन तस्लमु, खैर की बात बोलो तुम्हें गनीमत नसीब होगी यानी सवाब मिलेगा, और शर से रुके रहो तुम सलामत रहोगे। तो इस हदीस से भी मालूम होता है कि ज़ुबान की हिफाजत करना चाहिए, इसी तरह से पड़ोसियों के साथ उसने सुलूक करना चाहिए और इसी तरह से मेहमान की मेज़बानी इकराम के साथ करना चाहिए। ये 3 चीज़ें हैं जो आदमी के ईमान की अलामत हैं। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको दीन की समझ अता फरमाए। आज के लिए मैं समझता इतना काफ़ी है, मज़ीद बातें इंशाअल्लाह हम कल के दर्स में देखेंगे। अक़ूलु हाज़ा व अस्तग़फ़िरुल्लाह लि व लकुम। अल्लाह ताला शेख मोहतरम खैर अता फरमाए। कल शेख का आखिरी दर्स होगा, ये शेख का मुमलकत सऊदी अरब का जो 1 महीने का दावती दौरा है, कल जुबैर का शेख का आखिरी दर्स होगा। जैसे अभी तक आप लोग शिरकत करते रहे हैं उम्मीद है कल भी शरीक होंगे और शेख के आखिरी दर्स से फ़ायदा उठाएंगे। अल्लाह ताला शेख के इल्म से हमको फ़ायदा उठाने की तौफीक दे और हमें भी और आपको जो कुछ हम सुनते हैं अल्लाह ताला उस पर अमल करने की तौफीक दे। जज़ाकुमुल्लाह खैर। तो कल भी आप लोगों शिरकत की दरख्वास्त है। जज़ाकुमुल्लाह खैर। सुभानकल्लाहु व बिहमदिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक।